نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الحديد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزل الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز وقال عز وجل كما ورد في سورة الصف ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كانهم بنيان مرصوص وقال عز وجل كما ورد في نفس السوره يا ايها الذين امنوا كونوا انصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من انصاري الى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيد الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا ان نجاهد في سبيلك باموالنا وانفسنا اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك اللهم وفقنا ان نقيم دينك المتين ونجعله غالبا ظاهرا على جميع الأديان آمین یا رب العالمین. معزز حضرات اور محترم خواتین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت علی کا ایک قول آپ نے بہت بھی پہلی مرتبہ سنا ہوگا رضی اللہ تعالی عنہ، فرماتے ہیں عرفت ربی بفسخ العزائم، میں نے اپنے رب کو پہچانا اپنے ارادوں کے ٹوٹ جانے سے. میں نے ایک ارادہ کیا کہ مجھے یہ کام کیوں کرنا ہے، نہیں ہو پایا، معلوم ہوا کوئی اور بالا تر طاقت ہے جس کے ہاتھ میں اختیار ہے. تو میں نے اپنے رب کو پہچانا، عرفت ربی بفسخ العزائم. اب میرا جو ارادہ تھا کہ چار خطبات میں اس مضمون کو مکمل کروں گا، میں گھبرا رہا ہوں کہ پانچ میں بھی شاید اس کی تکمیل کی نوبت نہ آئے. بہرحال آج کوشش یہ ہوگی کہ بیان کی حد تک مضمون کا جو ہے اس کی تکمیل ہو جائے. چوتھے خطبے کے ہم دوسرے حصے پر تھے، تصادم کے مراحل. ان میں جو باتیں بیان ہو چکی ہیں میں ذرا گنوا دینا چاہتا ہوں. سب سے پہلی بات، میں نے ایک لفظ استعمال کیا تھا قرآن مجید کی ایک آیت کے بارے میں، عریاں انقلابی آیت، کھلم کھلا، کوئی اپولوجیٹک انداز نہیں، کوئی معذرت خانہ انداز نہیں. انقلاب کا جو خاصہ ہے، جو لازمہ ہے، کھل کر بیان. ہم نے ہی بھیجا اپنے رسولوں کو صلی اللہ علیہ وسلم وعلیہ الصلات والسلام بالبینات، واضح تعلیمات کے ساتھ اور معجزات کے ساتھ. وانزلنا معہ الکتاب والمیزان، اور اتاری ان کے ساتھ اپنی کتاب، اپنی شریعت، اپنا قانون اور میزان، نظام عدل. میزان میں حقوق تلتے ہیں، کس کے کیا فرائض ہیں، کیا حقوق ہیں، ان میں توازن ہونا چاہیے.
یہ سب کچھ ہم نے کیوں کیا؟ یہ کوئی ہماری ہابی نہیں تھی، یہ کوئی مشغلہ نہیں تھا. لے یقوم الناس بالقسط، تاکہ لوگ عدل پر قائم ہوں. اب عدل پر قائم ہونے کے لیے جو ظالم اپنے ظلم سے دنیا میں منافع حاصل کر رہے ہوں، مراعات حاصل کر رہے ہوں، مفادات حاصل کر رہے ہوں، وہ تو باز آنے والے نہیں ہیں. سلیم فطرت لوگ، عوام میں سے وہ لوگ جن کا کوئی خاص اس نظام کے ساتھ مفاد وابستہ نہ ہو، وہ تو انقلابی دعوت کو سنیں گے اور ان میں سے لوگ آئیں گے، قبول کریں گے. جن کے مفادات ہیں، ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں، جو پرولیج کلاسز ہیں، جو برسر اقتدار طبقات ہیں، وہ کبھی ماننے والے نہیں. ان میں بہت ہی شاذ، بہت شاذ، بہت ہی غائب درجے میں سلیم الطبع لوگ آ جائیں گے. ابو بکر آئے ہیں ان میں سے رضی اللہ تعالی، عثمان ابن عفان آئے ہیں ان میں سے، لیکن بہت کم. اکثر و بیشتر وہ لوگ دے آر باؤنڈ ٹو ریزسٹ. نظام کورونا کے پاس بانو، یہ معرض انقلاب میں ہے. گرڈ اپ یور لائنز، ریزسٹ. اور اس کے لیے ہم نے لوہا اتارا ہے، اس سے اسلحہ بنتا ہے، تاکہ ان کے سر کچلے جائیں، ان کی گردنیں اڑائی جائیں. تلوار بنتی ہے لوہے سے، نیزہ بنتا ہے لوہے سے، ڈھال بنتا ہے لوہے سے. انزل الحدید فیہ باس شدید، اس لیے میں کہہ رہا ہوں، یہ شاید دنیا کے کسی اور انقلابی لٹریچر میں اس طرح کھلے انداز میں ہی بات نہ کی گئی ہو. لیکن جیسے کہ آتا ہے، واللہ لا یستحی من الحق، اللہ کو حق بات کہنے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. باقی تو لوگ سوچتے بھائی یہ بات تو لوگوں کو اچھی نہیں لگے گی. اچھی لگے یا بری لگے، جو حق ہے، ٹکراؤ کے بغیر انقلاب ممکن نہیں، اور اس میں جانیں دینی بھی پڑتی ہے اور لینی بھی پڑتی. انزلنا الحدید فیہ باس شدید، اس میں جنگ کی صلاحیت ہے. وہ منافع للناس، دوسرے فائدے بھی ہیں. توا بھی بنا لیتے ہو، پرات بنا لیتے ہو، کچھ اور بنا لیتے ہو، یہ کام کی چیزیں بھی آ جاتی ہیں، لیکن اصل تو ہو اسلحہ کے لیے، جنگ کے لیے. وَلَيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ يَنصُرُهُ وَرُسُلَهُ بِالْغَيْبِ، اب دوسری مسئلہ کیا ہے، اور اللہ دیکھ لینا چاہتا ہے کہ کون ہے اس کے وفادار بندے جو اس پر اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے ہیں، اس لوہے کی طاقت کو ہاتھ میں لے کر اللہ کی مدد کرتے ہیں، یعنی اس کے دین کا بول بالا کرتے ہیں، اور رسول کی مدد کرتے ہیں، اس لیے کہ دین کا بول بالا کرنا اصلا فرض ہے نبی کا، رسول کا صلی اللہ علیہ وسلم. من انصاری اللہ کہہ کر وہ پکارتا ہے، یہ میرا فرض منصبی ہے، اسے میں ادا کرنے چلا ہوں، کون ہے جو میرا ساتھ دے. چنانچہ سورہ صف میں بھی فرما دیا گیا، ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کأنہم بنیان مرصوص، اللہ کو تو محبوب ہے اپنے وہ بندے جو اس کی راہ میں جنگ کرتے ہیں سوے باندھ کر، گویا کسی سا پلائی ہوئی دیوار. ہمارا تصور کیا ہے، یہ بڑے بزرگ ہیں، کرامات ظاہر ہوتی ہیں. اللہ کے ہاں کس کا مقام زیادہ ہے؟ اللہ کن سے محبت کرتا ہے؟ وہ کرامات ظاہر ہو یا معجزے آئیں، وہ اللہ کی قدرت کا ظہور ہوتا ہے، کسی کے اپنے قدرت کا ظہور نہیں ہوتا. میں بیان کر چکا ہوں آپ کے سامنے کہ حضور سے بھی کہہ دیا گیا، اے نبی ہماری مصلحت میں نہیں ہے معجزہ دکھانا. فَإِن كَانَ كَبُرَ عَلَيْكَ إِعْرَاضُهُمْ فَإِن اسْتَطَعْتَ أَن تَبْتَغِيَ نَفَقًا فِي الْأَرْضِ وَسُلَّمًا فِي السَّمَاءِ فَتَأْتِيَهُمْ بِآيَةٍ، ہم تو معجزہ نہیں دکھائیں گے. اگر آپ پر ان کا اعراض بہت گرا گزر رہا ہے تو جائیے، چاہے زمین میں کوئی آپ سرنگ کھود لیجیے، آسمان پر کوئی سیڑھی لگا لیجیے اور لے آئیے کہیں سے آیت، کوئی نشانی، کوئی معجزہ. اور یہاں تک کہ الفاظ فلا تکونن من الجاہلین، دیکھیے جذباتی نہ بنیے، اللہ کا جو فیصلہ ہے وہ ہے، اس پر قائم رہیے. سورہ صف میں یہی بات جو ہے کہی گئی ہے آخر میں،
یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ. اب یہ ہماری گفتگو کا جو آخری حصہ ہے، یہ گویا کہ آپ کے لیے پکار ہے ایک، اے ایمان کے دعوے دارو اللہ کے مددگار بنو. اللہ ضعیف ہے، سورہ حدید کی آیت ختم ہوتی ان اللہ قوی عزیز، اللہ تو خود قوی ہے، کل عزیز ہے. یہ تمہارا امتحان ہے کہ تم واقعتاً اس کے وفادار ہو یا نہیں ہو، تم اس کے دین کے لیے جان و مال دے سکتے ہو یا نہیں. کونوا انصار اللہ کما قال عیسی ابن مریم عن الحواریین من انصاری للہ، جیسے کہ کہا تھا عیسیٰ ابن مریم نے اپنے حواریین سے، کون ہے میرے مددگار اللہ کے راستے میں. قال الحواریون نحن انصار اللہ، حواریین نے کہا ہم اللہ کے مددگار ہیں، ہم حاضر ہیں. فآمنت طائفۃ من بنی اسرائیل وکفرت طائفۃ، تو بنی اسرائیل میں سے کچھ لوگ ایمان لائے اور کچھ نے کفر کی روش اختیار کی. لیکن اس کے بعد تاریخ بتاتی ہے کہ کچھ عرصے تک تو حواریین مسیح نے بہت تکلیفیں اٹھائی ہیں، بہت تکلیفیں اٹھائی ہیں. یہودیوں نے بھی ستایا اور بت پرست رومیوں نے بھی ستایا، لیکن پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے معجزہ ظاہر ہوا، عیسیٰ کے نام لیوا بالا تر ہو گئے. آج دنیا میں سب سے بڑی تعداد کن کی ہے؟ عیسیٰ کے نام لینے والوں کی ہے. ان کے عقیدے میں غلطی آ گئی ہے، شرک. نام لیوا تو عیسیٰ کے ہے نا. بہرحال یہ ہے انقلاب کا وہ اریاں فلسفہ جو میں چاہتا ہوں کہ بار بار اس لفظ کے حوالے سے آپ کے سامنے لے آؤں. اس کے بعد ہم نے جو مراحل ہیں ان کا ایک ایک کر کے شروع کیا بیان. پہلی بات میں نے عرض کی کہ حضور کی دعوت میں خفیہ دور کا کوئی مرحلہ نہیں ہے، قطعا نہیں ہے. یہ بالکل غلط بات ہے جو ایک اہم جماعت جو ہے اس کی طرف سے پھیلائی جا رہی ہے. پہلے 3 سال خفیہ دعوت نہیں تھے، پرسن ٹو پرسن علی اعلان کھڑے ہو کر ڈنکے کی چوٹ، وہ ذرا 3 سال کے بعد مرحلہ آیا، لیکن کبھی خفیہ بات نہیں تھی. فرام ڈے 1 یہ بالکل کھلی بات تھی. دوسری بات ہم پڑھ چکے ہیں، تصادم کس نے شروع کیا؟ یہ اب فلسفہ انقلاب کی بات ہو گئی. میں بیان کر چکا ہوں برے سے برے معاشرے میں امن ہوتا ہے. جو غریب ہے، دبے ہوئے، پسے ہوئے، اپنی تقدیر پر شاکر ہے کہ ٹھیک ہے بھائی، اللہ نے ہمیں پیدا کر دیا، ایسا ہمارے مقدر میں یہ لکھا کہ فاقے آئے، ان کے مقدر میں لکھا یہ محلوں میں رہے. ڈاکوؤں کا ڈیرا ہوتا ہے، امن ہوتا ہے پورا، ڈاکو ایک دوسرے کو کچھ نہیں کہتے، سانپ کبھی ایک دوسرے کو نقصان نہیں پہنچاتا، بڑا پرامن ہوتا ہے ان کی وہ غار جس میں وہ رہ رہے ہوتے ہیں. تصادم کس نے شروع کیا؟ جس نے کہا یہ غلط، تمہارا نظام غلط، تمہارے عقائد غلط. تو غلط کا نعرہ جس نے لگایا تو گویا کہ ایک تالاب تھا جس میں پرسکون تھا پانی، آپ نے پتھر مارا، لہریں تو اٹھیں گی. اب آغاز کس نے کیا؟ آپ نے کیا. یہ میں اسی اریاں انداز میں کہہ رہا ہوں. کہنے میں ہم جب بیان کرتے ہیں تو ظاہر بات ہے جو مظالم کیے قریش نے ان کا بلا بھاری، لیکن بات شروع کس نے کی ہے؟ وہ تو آرام سے رہ رہے تھے، ان کا نظام قائم تھا، ان کی پارلیمنٹ تھی، دار الندوہ تھا، ان کی ہائرارکی تھی، غلام ذبح ہوا پسا ہوا تھا، غلام وہاں مملوک تھا، جب چاہے اسے قتل کر دے، کسی کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اس کے کوئی رائٹس نہیں تھے، زندگی کا حق بھی اس کے پاس نہیں تھا، وہ بھی اس کے آقا کے ہاتھ میں تھا. لیکن جب کہا گیا یہ غلط تو وہاں سے تصادم شروع. تیسری بات، تصادم کا پہلا مرحلہ جو ہے اس میں 2 باتیں نوٹ کیجئے، صرف وربل پرسیکیوشن ہوئی، زبانی کلامی، اور وہ بھی صرف داعی
صلی اللہ علیہ وسلم حضور کی ذات پر مرکوز. پاگل ہو گئے ہیں, دماغ خراب ہو گیا ہے, شاعر بن گئے ہیں, ساحل کہیں سے صحت سیکھ کر آ گئے ہیں, کسی عجمی غلام کو اپنے گھر میں کوٹھڑی میں بند کر رکھا ہے جو تورات کا عالم ہے, اسے ڈکٹیشن لے کر آتے ہیں. یہ سورہ یوسف کا قصہ تو وہاں سے لیا ہے انہوں نے. کذاب ہے. یہ سارا کس لیے تھا؟ کہ جو ول پاور تھی حضور کی اسے کچل دیا جائے, قوت ارادی کو کچل دیا جائے, ہمت عزم حوصلہ کو کچل دیا جائے. ظاہر بات ہے کہ دائی اگر مزمحل ہو کر بیٹھ جائے, مایوس ہو جائے, تو باقی اور سے کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں, خود بخود سارا معاملہ آپ ہی آپ بیٹھ جائے گا. تو شروع میں 3 سال پرسیکیوشن واز نمبر 1 وربل اونلی, مارا نہیں کسی نے حضور کو, اور نمبر 2 وہ صرف حضور کی ذات پر تھی, باقی سب پر نہیں تھی. وہ آیت میں سنا چکا ہوں آپ کو, قرآن خود کہتا ہے دکھ ہوتا تھا حضور کو. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ, ہمیں خوب معلوم ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو یہ کہہ رہے ہیں آپ کے بارے میں, اس سے آپ کا سینہ بھیجتا ہے, درد محسوس ہوتا ہے. جب انجائنا ہوتا ہے نا, جب دل کے اندر سپلائی اور بلڈ کم ہوتی ہے, تو وہ ایسے جو ہے اندر سے سکڑتا ہے, چیخیں مارتا ہے. انک یضیق صدرک بما یقولون, آپ کو درد ہوتا ہے, لیکن فاصبر علی ما یقولون واہجرہم ہجرا جمیلا, صبر کیجئے اس سب پر جو یہ کہہ رہے ہیں, اور ان سے ایک طرح کا قطع تعلق کر لیجئے, لیکن خوبصورتی کے ساتھ, گالی دے کر نہیں, لاٹھی مار کر نہیں, ایسے انداز میں نہیں کہ پھر آئندہ بات کرنے کا موقع نہ رہے. اس کے بعد دوسرا مرحلہ شروع ہوا پرسیکیوشن کا, سن 4 نبوی سے. اور اس کا سبب کیا بنے ہیں؟ جبکہ حضور کی دعوت نہ صرف یہ کہ آپ کی ہمت پس نہیں ہوئی, آپ کی عظیمت جو کی تو برقرار رہی, قوت ارادی مضبوط رہی, لیکن اب دعوت کا دائرہ پھیل رہا ہے, غلاموں تک پہنچ رہا ہے. یہ غلاموں میں اگر یہ احساس ہو گیا تو یہ اگر اٹھ کھڑے ہوئے بغاوت انہوں نے کی تو معاملہ بالکل بگڑ کر رہ جائے گا. یہ تو بارود کا ڈھیر ہے. یہ ہمارے نوجوان جا رہے ہیں محمد کی طرف صلی اللہ علیہ وسلم, اس کی وجہ کیا ہے؟ نوجوان سلیم الفطرت ہوتے ہیں, ابھی انہیں مالی مفادات کا ہوکا نہیں ہوتا. ان کی ذمہ داریاں جو ہیں کھانے پینے کی والدین پوری کرتے ہیں. والدین کو پتا ہے نا کہاں سے کما رہے ہیں, کس طرح کما رہے ہیں, اور نظام میں تبدیلی آتی ہے تو ان کے مفادات پر کیسے زد پڑ جائے گی. تو نوجوان عموماً سلیم الفطرت, اور جو بات دل میں آ گئی اس کو اختیار کر لینے والے. تو جب یہ 2-pronged اٹیک ہوا ان کے معاشرے پر, غلام اور نوجوان, تب انہوں نے کہا کہ یہ تو معاملہ, ہم اس سے سمجھے تھے مشتے غبار, یہ تو بہت بڑی آندھی طوفان بن گیا ہے. اب ان کو مارو, انہیں پیٹو, انہیں بھوکا رکھو, ان کو فاقے دو, زنجیروں میں جکڑ کر ڈال دو اپنے گھروں کے اندر, مارو ان کو. یہ فزیکل پرسیکیوشن ہے جس کی کچھ مثالیں آ چکی ہیں, میں زیادہ وقت نہیں لگاؤں گا, لیکن اس میں اس حد تک ہوئی ہے کہ صحابہ کے دل میں بھی یہ سن 5-6 نبوی میں جا کر کلائمیکس کو پہنچ گیا یہ پرسیکیوشن. اس دور میں سورہ عنکبوت نازل ہوئی ہے, اس کے ابتدا ہی میں کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اظہار ناراضگی ہو رہا ہے. اسلامی محسب الناس و یترک و یقولوا آمنا وهم لا یفتنون, تم گھبرا رہے ہو, کیا لوگوں نے یہ سمجھا تھا کہ صرف یہ کہہ کر ہم ایمان لے آئے چھوٹ جائیں گے؟ وهم لا یفتنون, اور انہیں آزمایا نہیں جائے گا, ہم تو ٹھوک بجا کر دیکھیں گے whether you really mean business or not, whether you really believe in Muhammad or not صلی اللہ علیہ وسلم, whether you really believe and are convinced of resurrection, زندگی بہت بعد موت کے قائل ہو
دیکھ لیں گے. وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. ہم نے تو ہمیشہ جو بھی اس راہ میں آیا ہے اسے آزمایا ہے, اور ہم جو ہیں واضح کر کے رکھ دیتے ہیں کون سچا ہے کون جھوٹا ہے. کوئی جھوٹ موٹ کا مومن بنا پھرتا ہے اور کون حقیقت میں مومن ہے. یہی بات حضور نے بھی کہی جب خمام الارض حاضر ہوئے ہیں, حضور اب ناقابل برداشت ہو رہا ہے معاملہ, اللہ تدعو لنا, آپ ہمارے لیے دعا نہیں کرتے اللہ سے. اور یہ خباب کون ہے جن کو دہکتے انگاروں پر لٹایا گیا تھا؟ جواب میں حضور کیا فرماتے ہیں؟ آپ نے بھی اظہار ناراضگی فرمایا, خدا کی قسم تو جلدی بچا رہے ہو, تم سے پہلے تو جو لوگ آئے تھے ان میں ایسا بھی ہوا کہ گڑھا کھود کر آدھا گاڑ دیا گیا انسان کو, اور پھر سر کے اوپر آرا رکھ کر چیرنا شروع کیا اور دو حصوں میں ختم کر دیا. ایسا بھی ہوا کہ آگ میں زندہ پھینک دیے گئے, جلا دیے گئے. ایسا بھی ہوا کہ لوہے کے کنگھوں سے ان کے ہڈیوں پر سے گوشت کھرچ لیا گیا, لیکن وہ صبر انہوں نے کیا, برداشت کیا, استقامت کا ثبوت دیا. خدا کی قسم تم جلدی بچا رہے ہو, ورنہ ایک دن آ کر رہے گا کہ ایک سوار سنا سے حضرت موت تک سفر کرے گا اور اسے کسی کا خوف نہیں ہوگا سوائے اللہ کے, یعنی وہ امن قائم ہو جائے گا, وہ عدل و انصاف قائم ہو جائے گا. قرآن مجید میں بھی بعد میں سورہ بقرہ میں یہ آیت نازل ہوئی ہے, ام حسبتم من تدخل الجنہ, اے مسلمان تم نے سمجھا تھا جنت میں داخل ہو جاؤ گے ٹھنڈے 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 ٹھنڈے, ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم, ابھی تو وہ چیزیں تم پر آئی ہی نہیں جو تم سے پہلے والوں پر آئی تھی. مستم الباسا والضراء, ان پر تو بڑی بڑے بھوک آئے, فاقے آئے, تکلیفیں آئے. وزلزلوا, اور وہ ہلا مارے گئے, جھجوڑے گئے. حتی یقول الرسول والذین آمنوا معہ متى نصر اللہ علی ان نصر اللہ قریب, یہاں تک کہ وقت کے رسول ان کے ساتھی اہل ایمان چیخ اٹھے اللہ کی مدد کب آئے گی. پھر اللہ کی مدد آئی ہے, یہ قانون جان لیجئے. یہاں آج میں خاص طور پر واضح کرنا چاہتا ہوں, اللہ کی مدد آئی ہے, اللہ کی مدد آتی ہے, اللہ کی مدد آئے گی, لیکن پہلے ٹھوک بجا کر دیکھ لیتا ہے اللہ تم واقعی صادق القول ہو یا یہ جھوٹ موٹ کے دعوے ہیں. میں دو مرحلوں میں اس کو بیان کروں گا. ابھی جب ایک آزمائش اپنی انتہا کو پہنچ جائے اور ثبات اور صبر کا اور استقامت کا ثبوت ہو جائے, وہاں سے ٹرننگ پوائنٹ ہوتا ہے, وہ ابھی ہم آج بحث کریں گے. انفرادی حیثیت سے حضور کے کا معاملہ کب ہوا, اجتماعی حیثیت سے حزب اللہ جو امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھی اس کا معاملہ کب ہوا ہے. اچھا, اس معاملے میں اب جو ہے تیسری بات نوٹ کرنے کی یہ ہے, حکم یہ رہا ہے صحابہ کو کہ تم مار کھاؤ, چاہے تمہیں زندہ جلانے لگے, چاہے تمہارے جسم کے ٹکڑے کرے, تم نے ہاتھ نہیں اٹھانا. پیسیو ریزسٹنس, یہ میں بیان کر چکا ہوں, یہ اہم ترین اور موسٹ پروفاؤنڈ نظم کی پابندی کی مشق یہی تھی. نظم کی پابندی اللہ کے رسول کی اجازت نہیں ہے, ورنہ جب حضرت سمیہ اور حضرت یاسر کو ٹارچر کر رہا تھا ابو جہل, میرے اندازے میں 40 کم سے کم اہل ایمان مکے میں موجود تھے, کوئی بچانے نہیں آیا, اجازت نہیں, حضور کی اجازت نہیں. خباب عرض سے کہا گیا ہے اتارو کرتے, اور دیکھتے گارے پہ لیٹ لیٹ گئے. اگر اجازت ہوتی تو ایسا ڈیسپریٹ آدمی جو ہے دو چار کو مار کر مرتا نا, اجازت نہیں. گویا کہ یہاں اب یہ جو ہے سخت ترین امتحان جو ہے ڈسپلن کا, وہ یہ ہے رسول کی اجازت نہیں ہے تو اپنے دفاع میں بھی ہاتھ نہیں اٹھا سکتے, بھائی چلا دیں گے, موت آ جائے گی, سیدھے جنت میں جاؤ گے, تمہارا کیا گھاٹا ہے اگر یقین ہے تمہیں, اگر یقین ہے. اسی لیے جب شدید ترین ٹارچر کر رہا تھا ابو جہل حضرت سمیہ اور حضرت یاسر کو رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور ان کے بیٹے حضرت عمار کو, حضور پاس سے گزرتے تھے
اور فرماتے تھے اصبروا یا آل یاسر فإن موعدکم الجنۃ، اے یاسر کے گھر والوں صبر کرو، برداشت کرو، یہ لو جنت میں تمہارے استقبال کی تیاریاں ہو رہی ہیں، یہ یقین. اور اس میں جو نظم کی اطاعت ہے. پھر میں نے ایک بات آپ کو اور بتائی تھی، اسی سے عوامی ہمدردی پیدا ہوئی ہے مکے کے لوگوں میں مسلمانوں کے ساتھ اور حضور کے ساتھ. جب دیکھا کہ یہ بلال کو ننگی پیٹھ، ننگے بدن، گردن میں رسی ڈال کر اور دے رکھی چھوکروں کو، اور گھسیٹتے پھر رہے ہیں مکے کی سنگ لاکھ گلیوں میں، اور اس سے پہلے مار مار کر جو ہے کوڑے ان کا جسم ادھیڑا ہوا ہے، پھر لے جا کر دھوپ میں لٹا دیا اور سینے کے اوپر پتھر بھاری رکھ دیا، سانس لینا مشکل ہے، لیکن کیا کہہ رہے، الاحد احد احد، ایک ہی کو مانتا ہوں، کسی اور کو نہیں مانتا. تو آخر انسان تھے نا لوگ، عوام جو ہیں جن کو ہم کہتے ہیں سائلنٹ میجورٹی، سائلنٹ میجورٹی سائلنٹ ہوتی ہے لیکن اندھی بہری تو نہیں ہوتی. بھائی کیا ہوا، بلال نے کیا کوئی چوری کر لی اپنے آقا کے کسی مال کی، آقا کی بیٹی کی عزت میں کہیں ہاتھ ڈال دیا، کیا کیا ہے؟ کچھ نہیں بھائی، کچھ نہیں کیا، بس صرف یہ کہتا ہے کہ میں ایک اللہ کو مانتا ہوں اور محمد کو اس کا رسول مانتا ہوں، بس یہ ضرور ہے. آخر فطرت انسانی ہے نا، وہ لوگ جو سائلنٹ میجورٹی، ان میں ہمت نہیں ہے کہ وہ خود کھڑے ہو جائے قریش کے خلاف، ہمت نہیں ہے، خود تو خاموش ہیں لیکن اندر سے یہ دلوں کی ہمدردی کدھر جا رہی ہے؟ کیا ابو جہل کی طرف جائے گی؟ کیا امیہ ابن خلف کی طرف جائے گی جس نے کہ حضرت بلال کو اس طریقے سے ستایا؟ وہ اندر ہی اندر انقلاب آ رہا ہے، جو دلوں کو فتح کر لے وہی فاتح زمانہ. یہ بدر میں جو لوگ گئے ہیں اپنے سرداروں کے حکم سے، زیادہ تو تھا لیکن اندر سے تو پہلے سے مفتوح تھے، وہ تو مفتوح ہو چکے تھے محمد کے ہاتھ صلی اللہ علیہ وسلم. انہیں پتا تھا ہمارا سردار ابو جہل، اس کا کردار کیا ہے، اور ادھر حمزہ کا کردار کیا ہے، ادھر عقبہ ابن معید کا کردار کیا ہے، ادھر عثمان کا کردار کیا ہے، کیا وہ جانتے نہیں تھے؟ تو عوامی ہمدردیاں جو ہے اس پیسیو ریزسٹنس کے نتیجے میں حاصل ہوتی ہے. البتہ اس تشدد کے دور میں ایک اجازت دے دی گئی ہجرت حبشہ کی، کہ اگر یہ ناقابل برداشت ہو رہا ہے ٹھیک ہے، تم یہ زمین چھوڑ کر، سر زمین چھوڑ کر کہیں چلے جاؤ. حضور نے فرمایا حبشہ کا ملک، بس یوں سمجھیے بورہ قلزم درمیان میں ہے، کوئی بہت جو ہے زیادہ عریض نہیں ہے، اس کو عبور کیجئے تو حبشہ. تو جو لوگ ہیں، حضور نے فرمایا کہ وہاں ایک عیسائی بادشاہ ہے اور وہ انصاف پسند ہے، اس کے ہاں کسی پر ظلم نہیں ہوتا، تو چلے جاؤ. جن کو طبیعت برداشت نہیں کر پا رہی تو وہ ہجرت کر جائے، ہجرت بھی. اسی میں کلائمیکس جو آیا وہ 3 سال کی قید، بلا کسی راشن کے، بلکہ کھانے پینے کی چیزیں اندر جانے ممنوع، ایک پہاڑ یوں ہے، ایک پہاڑ یوں ہے، ادھر اس کی ایک درہ، ادھر درہ ہے، ادھر بھی پہرا ہے، ادھر بھی پہرا ہے، کوئی چیز اندر نہیں جائے گی، اور بنی ہاشم درمیان میں پڑے ہیں، کوئی سر پر چھت نہیں، عرب کا سورج آگ برسا رہا ہے تو بیٹھے بھائی، نو روف، کوئی خیمہ بھی نہیں اسی آگ کے اندر، پھر وہاں کچھ نہیں، کھانے میں کچھ ہے ہی نہیں. 3 سال سیرت کو اس انداز میں تو ہم نے کبھی پڑھا ہی نہیں ہے، سوچا ہی نہیں ہے، یہ تو ہمیں کسی نے سکھایا ہی نہیں ہے، بیان کیا ہی نہیں ہے. تو میں بتا چکا ہوں یہیں پر میری تقریب پچھلی ختم ہوئی تھی، اس 3 سال کے دوران میں چونکہ ایک معاہدہ بنا کر لٹکا دیا گیا تھا خانہ کعبہ کے ساتھ کہ بنی ہاشم کا مکمل بائیکاٹ، کوئی شے خریدی نہیں جائے گی، کوئی ان کو بیچی نہیں جائے گی، کوئی کھانا اندر نہیں جانے دیا جائے گا،
تین سال کوئی شریف النفس ان میں تھے؟ حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعد میں ایمان لے آئے، اس وقت تک ایمان نہیں لائے تھے، حضرت خدیجہ کے عزیز تھے، رشتہ دار تھے، رات کو کہیں ادھر سے پہاڑ سے چڑھ کر پھر نیچے اتر کر کچھ کھانے پینے کی چیزیں دے آئے، اس طریقے سے کچھ ہو گیا تو ٹھیک ہے، وہ نفاقے ہیں، لیکن یہ کہ اس اثنا کے اندر دیمک جو ہے اس کاغذ کو کھا گئی جس کے اوپر وہ معاہدہ لکھا ہوا تھا، کسی نے جا کر کہا خدا کے بندو دیکھو تمہارا تو معاہدہ ختم ہو گیا، اب ان کی جان بخشی کرو، تب وہ محاصرہ ختم ہوا ہے اور واپسی ہوئی ہے، لیکن اسی سال میں اسی حضرت خدیجہ کا انتقال ہو گیا، اس دسواں سال ہے ہجرت، نہیں ہجرت تو ابھی ہوگی تین سال بعد، دو سال بعد، یہ نبوت کا سال کہلاتا ہے، نبوی، جب سے کہ نبوت کا ظہور ہوا تو دسواں سال، اسے آپ نے کہا عام الحزن، یہ ہمارے لیے رنج اور غم اور افسوس کا سال ہے، آپ نے ان تین سالوں کو نہیں کہا عام الحزن، وہ تکلیف کا تھا، یہاں کیا ہوا ہے کہ ایک ہی سہارا دنیاوی اعتبار سے تھا ابو طالب کا، ایمان تو نہیں لائے لیکن حضور سے محبت بے پناہ تھی، بنو ہاشم کے سردار تھے، پوری بنو ہاشم کا قبیلہ پیچھے تھا، اسی لیے حضور پر کوئی جو ہے آپ کے پر کوئی پرسنل اسالٹ نہیں ہوا، فزیکل ختم نہیں، دو مائنر انسیڈنٹس آتے ہیں بعد میں آپ کو بیان کر دوں گا، اور دوسرے یہ کہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کہ گھر میں آئے آپ باہر کی پریشانیوں سے جو بھی طبیعت پر اثرات تھے وہ لے کر، لیکن یہاں کے گھر میں ایک دل جوئی کرنے والی رفیقہ حیات تو تھی نا، وہ بھی گئی، آپ نے فرمایا یہ ہمارے لیے عام الحسن ہے، اس کا کلائمیکس ہے حضور کی زندگی میں سفر طائف، وہ کیوں ہوا؟ اب تک کیونکہ بنو ہاشم کے سردار تھے ابو طالب، اور ابو طالب حضور کے پشت پر تھے، لہذا کفار جو ہیں بقیہ تمام جو بھی گھرانے تھے انہوں نے کوئی اقدام نہیں کیا کہ ہم اقدام کریں گے، ابو طالب میدان میں آ جائے گا، بنو ہاشم اور دوسرے قبیلوں کی جنگ شروع ہو جائے گی، خانہ جنگی شروع ہو جائے گی، اینڈ اے ہاؤس ڈیوائڈیڈ امنگ سیلف کین انڈرسٹینڈ، دنیا میں جو ہماری عرب کے اندر جو دھاک بیٹھی ہوئی ہے قریش، اگر یہ باہمی خانہ جنگی ہو گئی تو دھاک ختم ہو جائے گی، اس لیے اب جب ابو طالب کا انتقال ہو گیا اور اب سردار بنو ہاشم کا کون ہے؟ ابو لہب، اور ابو لہب تو خود دشمن ہے، اول روز سے دشمن، طے کر لیا گیا اب انہیں قتل کر دیا جائے، اس پر حضور نے طائف کا سفر اختیار کیا، یہ طائف کیا ہے اصل میں؟ کوئی 60 میل دور ہے مکے سے، لیکن ان کو کہیں گے ٹوئن سٹیز، جیسے اسلام آباد اور راولپنڈی ٹوئن سٹیز ہیں، چاہے ہے 10-12 میل کا فصل تھا، اسی طرح دریائے سندھ کے دو طرف ٹوئن سٹیز آباد ہیں، ایک طرف سکھر ہے تو دوسری طرف روڑی ہے، ایک طرف حیدرآباد ہے دوسری طرف کوٹری ہے، یہ دریائے سندھ کے بالکل اکراس، یہ جو ہے طائف یہ قریش کا گرمیوں کا ٹھہرنے کا، گرمیاں گزارنے کا یہ سرد مقام تھا، پہاڑ تھا، وہاں باغات تھے، قریش کے سرداروں کی جاگیریں تھیں، سب کی جاگیریں تھیں، ولید بن مغیرہ کی بہت بڑی جاگیر وہاں تھی، حضور نے سوچا کہ وہاں پر ایک شخص عمر بن عمیر ثقفی کے تین بیٹے تھے جو بڑے سردار تھے، عبد الیالیل، سعود اور حبیب، تینوں کے پاس گئے، اگر تم مجھ پر ایمان لے آؤ اور مجھے اپنی امان میں لے لو تو میں یہاں آ جاؤں، تینوں نے جو جواب دیے ہیں کلیجے سے پار ہو جانے والے تیر، تمہارے سوا کوئی نہیں ملا تھا اللہ کو نبی بنانے کے لیے، مفلس اور قلاش اور یتیم، یہ بڑے بڑے سردار موجود ہیں کہ نہیں ہیں؟ اللہ رجل من القریتین عظیم، بڑے بڑے سردار ان میں سے چنتا اللہ کسی کو، تمہارے نے کون سا چرخاب کا پر لگا ہوا تمہیں چن لیا، جاؤ۔ دوسرے نے کہا دیکھو میں تو تم سے بات بھی نہیں کرنا چاہتا بھائی،
تو جلدی سے رخصت ہو جاؤ. ہو سکتا ہے تم واقعی نبی ہو, میں کوئی گستاخی کر بیٹھوں تو میری تو شامت آ جائے گی, تو پلیز لیو. یہ جواب مل گئے. اور پھر جو اسٹریٹ ارچنس جنہیں آپ کہتے ہیں چھوکرے, تین دن رہے حضور طائف میں, جب روانہ ہونے لگے ہیں تو کہا گیا ذرا ان کی خبر لو, یہ رسول صاحب جو آئے تھے نا, خبر لو ان کی ذرا. لہذا اب پتھراؤ کر رہے ہیں وہ بچے لڑکے اسٹریٹ ارچنس, تالیاں پیٹ رہے ہیں. جیسے آپ کی گلیوں میں کبھی کوئی مجذوب سا آدمی آ جائے تو چھوکرے جیسے ہوتے ہیں, اس کے پیچھے ہنس بھی رہے ہیں, چھیڑ بھی رہے ہیں, اور کوئی پنکھ کنکریاں مار رہے ہیں. یہ نقشہ اور طائف کی گلیاں اور محبوب رب العالمین. بہرحال وہاں سے کسی طرح نکلے ہیں. حضرت زید ابن حارثہ صرف ایک آپ کے منہ بولے بیٹے تھے, غلام تھے, منہ بولے بیٹا بنا لیا تھا زید ابن حارثہ, اب زید ابن محمد کہلاتے تھے. وہ ساتھ تھے, وہ سامنے سے آ کر ڈھال بنتے تھے تو پتھر پیچھے سے آ رہا ہے, پیچھے جاتے تو آگے سے آ رہا ہے, کیسے روکے, چار طرف سے تو نہیں روک سکتا. ایک آدمی لہو لہان ہو گئے, طائف کی مٹی میں جذب ہوا خون حضور کا. پھر وہاں سے کس طرح نکل کر تھوڑی دور باہر آ کر ایک باغ کے اندر آپ نے تھوڑی دیر رکے وہاں. اور یہ کن کا تھا؟ عتبہ ابن ربیعہ اور شیبہ ابن ربیعہ, یہ دونوں پھر بدر میں مارے گئے ہیں. ان کا باغ تھا. انہوں نے دیکھا ہو دور میں کوئی مفلوق الحال سا ہے آدمی, کوئی بڑا پریشان ہے, تو اپنے غلام سے کہا اداس سے کہ لے جاؤ کچھ کھجوریں, کچھ گور جاؤ ان کو دے دو. وہ لے کر آیا ہے تو حضور نے کھایا بسم اللہ. عداس نے کہا یہ کہاں سے سیکھا آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم, کہاں سے سیکھا ہے, یہ تو ہمارے نبی کا, یہ تو ان کی تعلیم ہے. فرمایا میں اللہ کا نبی ہوں, ایک ہی منبع ہے ہمارے علم کا. اس نے ہاتھ پاؤں چومے, تھا غلام, باقی باہر واپس گیا ہے تو ان کا بھائی معلوم ہوتا اس نے تمہارا تیرا دین خراب کر دیا اس نے. بہرحال وہاں حضور کی زبان سے پھر وہ جس کو میں چیخ کا لفظ کہہ رہا ہوں, حتی یقول الرسول والذین معہ متى نصر اللہ, یہ طائف کی دعا, اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی وحوالی علی الناس, اے اللہ تیری جناب میں فریاد لے کر آیا ہوں اپنی قوت کی کمی کا, اپنے وسائل کی کمزوری کا, اور لوگوں میں جو رسوائی ہو رہی ہے. انت رب المستضعفین وانت ربی, اے اللہ تو تمام کمزوروں کا رب ہے, میرا بھی رب ہے. الی من تکلنی, مجھے کس کے حوالے کر رہا ہے, الی بعیدی یتجہمنی, وہ جو دور کے لوگ ہیں جن کی کوئی رشتہ داری نہیں مجھ سے, انہیں اجازت دے دی ہے مجھ پر ہجوم کریں, مجھ پر حملے کریں. ام الی عدو من لگتا امری, یا کیا میرے دشمن کے حوالے کر دیا میرے معاملے کو. دیکھ رہے ہیں انداز. لیکن پھر ابدیت غالب آتی ہے, اعوذ بنور وجهك الذي اشرقت له الظلمات وسلم عليه امر الدنيا والاخره, میں تیرے چہرے انور کی روشنی اور ضیاء اور نور کے اندر پناہ مانگتا ہوں جس سے تمام دنیا کی سختیاں آسان ہوتی ہیں. ان لم يكن علی غضبک فلا ابا, اے اللہ اگر تو ناراض نہیں ہے تو مجھے کوئی پرواہ نہیں, سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے, مجھے اندیشہ یہ ہے کہ کہیں تو ناراض تو نہیں ہوگے. یہ ہے حضور کی کو کلائمیکس, جس کے بعد سے حضور کو اسپیشل پروٹیکشن ذاتی طور پر اللہ کی طرف سے حاصل ہو گئی. میں نے کہا تھا ایک انتہا پر آنے کے بعد, اس سے پہلے ابھی حضور کو کوئی پروٹیکشن نہیں تھی.
میں دو واقعات آپ کو بتا دیتا ہوں مکے میں بھی, کوئی بڑا اسالٹ نہیں ہے, لیکن یہ کہ دی ہے تکلیف حضور کو بھی فزیکل. ایک مرتبہ حضور صحن حرم میں نماز پڑھ رہے ہیں, ابو جہل ایک رسی کو لے کر ایک چادر کو بٹ دے کر آتا ہے, گلے کے اندر رسی کے طور پر ڈال کر کھینچتا ہے کہ آنکھیں ابل گئی. ہوا ہے, کسی اللہ نے روکا نہیں. ہمارے رسول کو استقامت اور صبر اور مصابرت کو لے لو امتحان جتنا تمہیں لینا ہے, دیکھ لو کہیں کوئی زوف تو نہیں ان میں. ایک اور موقع پر آپ سجدے میں تھے, عقبہ ابن ابی معیط جو ابو جہل کا یوں سمجھیے کہ بالکل اس کا ساتھی, وہ آیا. اس ابو جہل نے کہا کہ ہے کوئی شخص فلاں محلے میں اونٹ ذبح ہوا تھا, اس کی اوجڑی لا کر ان کی گردن پر رکھ دی جب یہ سجدے میں جائے. آپ سجدے میں گئے, اوجڑی اونٹ کی اوجڑی, یہ کوئی بکری کی اوجڑی نہیں ہے, وزن آپ سر نہیں اٹھا سکتے. وہ تو گھر میں اطلاع ہوئی, حضرت فاطمہ دوڑی ہوئی آئی, بچی روتی ہوئی, انہوں نے ہٹایا تو ہوا. یہ طائف سے پہلے پہلے یہ کچھ بھی ہوا ہے حضور کے ساتھ. ہاں قتل نہیں کر سکتے تھے وہ, اس پر یہ ہے کہ یقین پھر بنی ہاشم کے ساتھ جنگ شروع ہو جاتی. اب جو ہوا ٹرننگ پوائنٹ کیا ہے, وہی طائف میں حضرت جبرائیل نظر آتے ہیں, فرماتے ہیں اے اللہ کے رسول, یہ جو یہاں کے پہاڑوں کو فرشتہ مامور ہے, اللہ نے اسے بھیجا ہے آپ کی خدمت میں کہ اگر آپ کہیں تو جن دو پہاڑوں کے درمیان, یہ وادی ہے نا طائف, طائف کا شہر, اسے ٹکرا دیں اور ان کا خیمہ بنا دیں, پیس دیں. فرمایا نہیں, کیا عجب کہ اللہ تعالیٰ ان کی آئندہ نسلوں میں ایمان والے اور اسلام والے پیدا کر دیں. بد دعا نہیں کی, واپس آئے ہیں, نخلا میں ٹھہرے ہیں, یہ درمیان میں ہے مکے اور طائف کے, رات وہاں گزاری, فجر کی نماز پڑھا رہے تھے کہ قریب سے ایک گروہ گزرا جنات کا, وہ ٹھٹک کر کھڑے ہو گئے, قرآن سنتے رہے سنتے رہے سنتے ایمان لے آئے. ایک دفعہ قرآن سن کر داعی بن گئے, فوراً گئے اپنے جنات کے ہاں, یا قومنا اجیبوا داعی اللہ, اے قوم کے لوگوں ہمارے اس اللہ کی طرف پکارنے والے کی بات کو مانو, سنو, لبیک کہو. حضور کو نہیں پتا چلا اس کا, وہ تو قرآن میں وہی آئی ہے. پھر سورہ جن, قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا یہدی للرشد فآمنا به ولا نشرک بربنا احدا. اسی طریقے سے پھر جو اور مدد آئی ہے, جب فیصلہ ہو گیا اور رات طے ہو گیا تھا آج کی رات محمد کو قتل کر دینا ہے, اور تمام گھرانے جو تھے چھ سات بڑے بڑے, یہ بنو میاں ہیں, یہ بنو فلاں ہیں, یہ بنو تیم ہیں, یہ فلاں ہیں, ایک ایک نوجوان ہر ایک میں سے ہوگا, اور وہ رات کے وقت ایک دم پوٹ پڑیں گے, سب کے جو نیزے ہیں ایک دم جائیں گے محمد کے جسم میں, تاکہ یہ نہ پتہ چل سکے کس نے قتل کیا ہے. کہ بنو ہاشم اگر قصاص لینا چاہے تو کس نے لیں گے, اور پورا گھر کا محاصرہ, نکلنے نہ پائیں. حضور کے حکم سے حضور کے بستر پر حضرت علی لیٹ گئے, حضور وہاں سے نکلے, کسی نے کوئی دیکھ نہیں سکا. یہ میں بتا رہا ہوں, اب جو ہے غیبی مدد شروع ہو گئی. غار ثور میں تین دن ٹھہرے اور غار ثور کے دہانے تک پہنچ گیا, کھوجی جو تھا لے کر ابو جہل کو اور اس کے ساتھیوں کو, کہ یہاں تک کھوج مجھے مل گیا ہے, اس غار کے اندر ہو گئے. تمہارا دماغ خراب ہوا, غار کے اوپر جو ہے دہانے پر تو جالا بنا ہوا مکڑی کا, کوئی اندر جاتا تو جالا رہتا یہاں, اور یہاں تو کبوتری نے انڈے دے رکھے, کوئی اندر جاتا تو کیا یہاں سے کبوتری کے انڈے سالم ہوتے. اور وہاں تھے حضور اور حضرت ابو بکر, اور حضرت ابو بکر کہہ رہے تھے یا رسول اللہ
اگر ان میں سے کسی نے اپنے قدموں کی طرف بھی نگاہ ڈال لی تو ہم نظر آ جائیں گے. آپ فرما رہے ہیں لا تحزن ان اللہ معنا, گھبراؤ نہیں اللہ ہمارے ساتھ. ثانی اثنین اذ ہما فی الغار, دو میں کا دوسرا, دو ہی تھے نا, دو میں کا دوسرا جبکہ وہ دونوں غار میں تھے. پھر وہاں سے نکل کر گئے ہیں, اعلان تھا 100 اونٹ ملیں گے جو شخص محمد کو زندہ یا مردہ لے آئے, لاش لا کے پیش کر دے 100 اونٹ, سر لے آئے 100 اونٹ, زندہ پکڑ کر لے آئے تو پھر تو کیا ہی کہنے. 3 دفعہ وہ بالکل سراقہ ابن مالک حضور کے قریب پہنچ گیا ہے, لیکن اس کے گھوڑے کے اگلے دونوں پاؤں دھس گئے زمین کے اندر, ریت کے اندر. پھر دیکھ, ایک دفعہ اٹھا, پھر ہوا 3 دفعہ, پھر وہ اتر کر آیا, اس نے معافی مانگی اور حضور نے فرمایا سراقہ میں تو تمہارے ہاتھ میں کسرا کے کنگن دیکھ رہا ہوں. اور پھر بعد میں حضرت عمر کے زمانے میں جب ایران فتح ہوا ہے اور مدائن کا اتنا بڑا خزانہ مسلمانوں کے ہاتھ میں آیا ہے, وہاں کسرا کے کنگن بھی تھے, تو پھر وہاں پر حضرت یہ ایمان لا چکے تھے, سراقہ ابن مالک کو بلایا گیا, انہیں پہنایا گیا, دیکھو حضور کی وہ جو پیشن گوئی پوری ہوئی. اچھا, اب جب آپ طائف سے واپس آئے تو مکہ میں کیسے جائیں؟ مکہ میں تو قتل کا فیصلہ ہو چکا ہے, کہاں جائیں؟ طائف گئے تھے امید لے کر, طائف میں وہ ہوا, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے اپنے ہوش کے مطابق حضور پر سخت ترین دن جو آیا تھا وہ یوم احد تھا, جس میں آپ زخمی ہوئے, آپ کے دندان مبارک شہید ہوئے, جس میں اتنا خون گیا کہ آپ بے ہوش ہو گئے, آپ کے قتل ہو جانے کی خبر اڑ گئی, حضرت حمزہ اور حضرت مصعب بن عمیر جیسے لوگ شہید ہوئے, 70 صحابہ شہید ہوئے. تو حضرت عائشہ پوچھتی ہے حضور آپ پر طائف کے دن سے بھی نہیں, احد کے دن سے بھی زیادہ سخت دن کوئی گزرا ہے؟ فرمایا ہاں, طائف کا دن مجھ پر سب سے زیادہ شدید تھا. یہاں تو میرے جانے صاحب تو تھے, دائیں بھی تھے, بائیں بھی تھے, سامنے بھی تھے, لوگوں نے اپنے سینوں کو میرے لیے ڈھال بنا رکھا تھا, لیکن وہاں تو کوئی بھی نہیں تھا, ایک زید بن حارثہ. اب آپ سوچئے وہاں سے جس ناکامی کے ساتھ آئے اب کہاں جائیں, کس طرف جاؤں, کدھر دیکھوں, کسے آواز دوں؟ اے ہجوم نامرادی دل بہت گھبرائے ہے, یہ دوسرا مصرع حضور پر فٹنہ کیجئے گا, حضور کا دل گھبرانے والا نہیں تھا, لیکن تدبیر ہے دنیا میں کرنی پڑتی ہے. آپ نے اخنس ابن شریق کو بھیجا پیغام, ایک بڑا سردار تھا, اگر تم مجھے اپنی امان میں لے لو تو میں آ جاؤں. اب یہ قبائلی زندگی میں کیا تھا, اگر ایک شخص بھی امان دے دے قبیلے کا آپ کسی دشمن کو تو امان سارا قبیلہ جو ہے اس کو قبول کرنا پڑے گا, یہ قبائلی زندگی کی چیز ہے. اس نے کہا نہیں, میری حیثیت ایسی نہیں ہے کہ میں قریش کے مقابلے میں آپ کو امان دے دوں, معذرت کر لیں. پھر سہیل بن عمرو جو بعد میں پھر آیا ہے صلح حدیبیہ کے موقع پر, جو قریش کا جو ہے نمائندہ بن کر آیا ہے, نیگوشیٹر, اس نے بھی معذرت کر لی, نہیں میں ایمان نہیں دے سکتا. اب یہ جا رہے ہیں, زید بن حارثہ گئے پیغام لے آئے, حضور وہ تو نہیں مان رہا, وہاں جاؤ حضور وہ تو نہیں مان رہا. تیسرے کے پاس مطعم بن عدی, اس نے کہا ہاں ٹھیک ہے میں دیتا ہوں امان محمد کو, کہہ دو ان سے آ جائیں. زید بن حارثہ نے واپس آ کر کہا وہ امان اس کی ہے, آپ چلیے. نہیں, اس سے کہو جا کر باہر آ کر مجھے ساتھ لے کر جائے, اگر مکہ میں داخل ہوتے ہی کوئی میرے اوپر حملہ کر دے تو وہ تو کہہ سکے گا نا کہ مجھے کیا پتا تھا کہ مطعم کی امان ہے, ہاؤ ڈیڈ وی نو. اب وہ شخص جو ہے اپنے 6 بیٹوں کو ہتھیار لگا کر لے کر باہر آیا, 6 بیٹے, اور حضور کو لے کر گیا تلواروں کی سائے میں. اب وہ کہتا گیا بلند آواز سے, لوگوں آج سے محمد میری امان میں ہے صلی اللہ علیہ وسلم.
اور اس کا پھر اتنا حضور کے دل پر اثر تھا غزوہ بدر میں جب 70 قیدی حضور کے پاس تھے ہاتھ میں قریش کے. آپ نے کہا تھا اگر معتم زندہ ہوتا اور وہ سفارش کرتا میں ان سب کو چھوڑ دیتا. وہ ایمان نہیں لایا گیا, حالت کفری میں ہے, لیکن یہ کہ بہرحال اس کا احسان بہت بڑا تھا اس میں کوئی شک نہیں. اچھا یہ جو دور تھا جب سے حضور کو پروٹیکشن حاصل ہو گئی تھی, اس کا بھی ایک واقعہ ہے کہ اس دوران میں ابو جہل ایک مرتبہ اپنے حواریوں کو لے کر بیٹھا ہوا تھا. حضور آئے, آپ نے سیر کعبہ میں نماز پڑھنی شروع کی. لوگوں نے کہا یہ تمہاری زندگی زندہ ہوتے ہوئے یہ کیا کر رہا ہے محمد, یہاں پر نماز پڑھ رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. کہا میں ابھی ٹھیک کرتا ہوں. اٹھ کر آیا, حضور کے قریب پہنچا تو ایسے جیسے ڈر کر خوف زدہ ہو کر پیچھے ہٹا. واپس آیا, رنگ اڑا ہوا, پوچھا کیا بات ہوئی؟ کہ میرے اور محمد کے درمیان آگ کی ایک کھائی نظر آئی مجھے, اور اس میں ایک پروں والی مخلوق تھی جو میرے اوپر میری تکہ موٹی کرنے کو تیار تھے. یہ واقعہ ہے جو سورہ علق میں آیا ہے. ارایت الذی ینہی عبدا اذا صلی, ارایت ان کان علی خدا او امر بالتقوی, ارایت ان کذب و تولی علم یعلم بان اللہ یرا کلا لئن لم ینتہی لنسفعا بالناصیہ ناصیۃ کاذبۃ خاطیہ فلیدع نادیہ سندۃ الزبانیہ. بلا لے وہ اپنی پارٹی کے لوگوں کو, اپنے حواریوں کو, ہم جہنم کے فرشتوں کو بلا دیں گے. وہ جہنم کے فرشتے جو تھے, جو آگ کی کھائی کے اندر پروں والی مخلوق, وہ اس کی تکہ موٹی کرنے کے لیے تیار تھے. یہ اس کے بعد, یہ میں نے آپ کا اثر میں یہ بتایا ہے کہ خاص حضور کی ذاتی پرسیکیوشن ہوتے ہوتے یوم طائف اس انتہا ہے. اس کے بعد سے ذاتی طور پر حضور کی معجزانہ انداز میں آپ کی حفاظت. اب اسی کا ایک اثر کیا ہے, اسی سن میں حج کا موقع آیا, سن 10 ہی میں. اب حضور معتم بن عدی کی امان میں تھے, آپ تبلیغ کرتے تھے آزادانہ, حج کے موقع پر آپ لوگ ٹھہرے ہوئے ہیں, آپ تبلیغ کرتے پھر رہے تھے. ایک گھاٹی چھوٹی سی میں دیکھا, تنگ سی گھاٹی میں 7 آدمی ہیں حاجی, خزرج کے حاجی تھے وہ, خزرج مدینے سے آئے ہوئے. حضور نے ان کے سامنے اپنی دعوت پیش کی, انہوں نے کنکھیوں سے ایک دوسرے کو دیکھا, شاید یہ وہی نبی ہیں جس کا ڈراوا ہمیں یہود دیا کرتے ہیں, تو تم جلدی کرو ایمان لے آؤ اس سے پہلے کہ یہودی ایمان لے آئے ان پر. یہ نصرت کا ظہور اول ہے, 7 خزرج کے لوگ ایمان لائے حضور کی دعوت پر, سن 10 کے حج میں. اب میں یہاں تھوڑا سا آپ کو یثرب کا بیک گراؤنڈ بتا دوں. یثرب کس شہر کا نام ہے؟ یثرب اصلاً آباد کیا تھا یہودیوں نے. یہ جو ہاؤس, جو لاسٹ ٹرائبز آف دی ہاؤس آف اسرائیل کہلاتے ہیں, بنی اسرائیل کے کھوئے ہوئے قبیلے, ان میں سے یہ 3 قبیلے یا ایک قبیلے کے 3 گھرانے, بنو قینقاع, بنو نظیر اور بنو قریظہ, یہ یہاں آباد ہو گئے. اور ایک خیال یہی ہے کہ ان کے پاس بھی کہیں یہ پیشن گوئی تھی کہ کھجوروں کی سرزمین میں آخری نبی کا ظہور ہونے والا ہے, وہ یہاں آ کر آباد ہو. اس کے بعد جب سد معارب ٹوٹا ہے, یمن کا بند تھا ڈیم, وہ ٹوٹا ہے اور تباہی آئی ہے یمن میں, اور وہاں سے قبائل نکلے. کچھ قبیلے عراق میں جا کے آباد ہو گئے, کچھ قبیلے, 2 قبیلے وہاں کے یہ اوس اور خزرج تھے جو آ کر مدینے میں ان یہودیوں کی اجازت لے کر آباد ہوئے. تو 5 قبیلوں کا شہر تھا یہ, 2 عرب, اوس اور خزرج, 3 یہودی. اچھا قبائل کے اندر لڑائیاں ہوتی ہیں, جھگڑے ہوتے ہیں,
اوس اور خزرج کے اندر جنگیں رہتی تھی, ایک 100 سالہ جنگ کہلاتی ہے, نسل بعد نسل نسل بعد نسل چلتی ہے, جیسے ہمارے ہاں قتل جوابی قتل پھر قتل پھر جوابی قتل چلتے رہتے ہیں خاندانوں کے اندر. ادھر یہ کہ یہودی بھی ان کے حلیف بن گئے, کوئی اس کا بن گیا کوئی اس کا بن گیا. جب کبھی جنگ ہوتی تھی یہودی مار کھاتا تھا, یہ بنیے ٹائپ لوگ تھے, جیسے ہمارے ہاں جو کہ بنیا جا کر کسی گاؤں کے اندر وہ پوٹلی کو ایک لے کر جا کر بیٹھ کے چھوٹی سی کوئی دکان کھولی, کچھ وجہ کے بعد اس کا محل بنا ہوتا تھا اور باقی لوگوں کی زمینیں اس کے بعد رہن ہوتی تھی. لیکن اگر کہیں جھگڑا ہو جاتا تھا تو مار کھاتا تھا, وہ تو جو اس سے لڑنے کے قابل تو نہیں تھا. یہی معاملہ ان کا تھا. یہودیوں کو جب مار پڑتی تھی وہ کہتے تھے, دیکھو آخری نبی کے ظہور کا وقت قریب ہے, جب وہ آئے گا ہم اس کے ساتھ ہو کر تم سے جنگ کریں گے, تم ہمیں کبھی بھی فشکت نہیں دے سکو گے. یہ باتیں پڑی ہوئی تھی اوس اور خزرج کے لوگوں کے کانوں کے اندر, کیونکہ یہ عالم تھے, ان کے پاس تورات تھی, ان کے پاس شریعت تھی, ان کے علماء تھے, ان کے مفتی تھے, ان کے قاضی تھے, ان کی عدالتیں تھیں, پڑھے لکھے لوگ تھے, صاحب کتاب لوگ تھے. یہ لوگ تھے اجڑ گنوار, نہ کوئی تعلیم نہ کوئی کتاب نہ کوئی کچھ بھی نہیں. تو ایک روب تھا ان کا, کلچرل روب ان کا, جسمانی روب ان کا. نمبر 2 یہ کہ انہیں یہ ضرورت محسوس ہو رہی تھی کہ اوس اور خزرج آپس میں لڑتے رہے, کٹتے رہے, مرتے رہے تو ختم ہو جائیں گے ہم. تو وہ سوچتے تھے کہ کوئی آربیٹریٹر ہونا چاہیے, کوئی ہونا چاہیے جو ہمارے مابین آ کر ہمارے معاملات کو کنٹرول کرے. لہذا طے کر لیا گیا تھا, خزرج کا قبیلہ بڑا تھا اوس کا چھوٹا تھا, لہذا وہاں طے کیا تھا, اگر اوسی کسی خزرجی کو قتل کرے گا تو 3 گنا دیت دینی ہوگی قصاص کے اندر, اور اگر جو ہے خزرجی جو ہے وہ اوسی کو قتل کرے گا تو 1/3 دے گا, گویا کہ چونکہ چھوٹا قبیلہ ہے. اب اوسی کا خون جو ہے نوجوان کا کھولتا ہوگا, میری جان کی قیمت اس کے مقابلے میں جو ہے خزرجی جوان کی قیمت کے مقابلے میں تہائی ہے, ہاؤ کم. لیکن اف یو وانٹ ٹو لیو ان یثرب یو ہیو ٹو ایکسپٹ اٹ. تو وہ سوچ رہے تھے کہ کسی کو آربیٹریٹر بنائیں, طے کر دیا بادشاہ بنا لو خزرج کے سردار عبداللہ ابن ابی کو. یہ تھا سب سے بڑا ان کا رئیس, بڑا اونچا بہل تھا اس کا. اس کے لیے ایک سونے کا تاج بھی تیار کر لیا گیا تھا. تاج پوشی کی نوبت نہیں آئی کہ حضور چلے آئے تشریف لے آئے, بے تاج بادشاہ آ گیا. یہ میں نے آپ کو یثرب کا پس منظر بیان کر دیا ہے. فضا کیوں ہموار تھی؟ فضا ہموار تھی کہ اوس اور خزرج کے لوگ سن چکے تھے کہ ایک نبی کا ظہور آنے والا ہے, اور یہ لوگ جو ہیں یہودی جو کہہ رہے ہیں تو یہ یوں ہی نہیں کہہ رہے ہیں, ان کے پاس کتاب ہے, یہ صاحب کتاب ہے. بہرحال 10 میں تو حضور نے کسی سے بیعت نہیں لی, اگلے سال 15 آ گئے, اب آپ نے بیعت لی, بیعت اقبائے اولا. اب انہوں نے کہا حضور ہمیں کوئی مقری کوئی پڑھانے والا دیجئے, ہم تو آپ سے تو ملاقات کر سکیں گے 1 سال بعد, ورنہ تو وہاں راستے تو محفوظ ہوتے ہی نہیں تھے, سفر تو جو ہے محفوظ تھا ہی نہیں, وہ تو اشہر حرم جو ہے اس کے اندر لڑائی بند ہو جاتی تھی. تو آپ کی خدمت میں ہم آئیں گے 1 سال بعد, تو ہمیں کون پڑھائے قرآن؟ تو آپ نے مصعب بن عمیر کو بھیجا رضی اللہ تعالیٰ, اور کچھ دنوں کے بعد عبداللہ ابن عمر مکتوم کو بھیجا. مصعب بہت مشہور ہوئے, بہت کامیاب ہوئے, ان کا نام پڑ گیا المقری, جا المقری المقری, پڑھانے والا پڑھانے والا پڑھانے والا. قرآن کی تعلیم جو حضرت مصعب اور عبداللہ ابن ام مکتوم کے ذریعے ہوئی, اس کے نتیجے میں اگلے سال حج میں 75 افراد آئے, اوس کے بھی اور خزرج کے بھی, اور ان میں سردار بھی موجود تھے. اب ہوئی ہے بیعت عقبہ ثانیہ, یہ جو ہے ڈیسائسو بیعت, یہ 12 کے حج میں ہوئی. 10 کے حج میں 7 صرف خزرج کے لوگ ایمان لائے, 11 کے حج میں 15 آدمی آئے اور بیعت عقبہ اولی ہو گئی. 12 کے حج میں اب 75 آدمی آئے اور بیعت عقبہ ثانیہ ہو گئی. اور بیعت عقبہ ثانیہ کے اول تو یہ کہ وہ الفاظ جو ہیں وہ تو یہ ہے کہ آپ آئیے, ہم آپ کا ہر حکم مانیں گے اور اطاعت کریں گے, چاہے مشکل ہو چاہے آسان, چاہے طبیعت ہماری آمادہ ہو چاہے ہمیں اپنی طبیعتوں پر جبر کرنا پڑے,
اور ہم میں سے جسے آپ سردار بنائیں گے ہم اس کی اطاعت کریں گے, اس سے لڑیں گے نہیں. ہاں جہاں کہیں بھی ہوں گے اپنی رائے ضرور دے دیں گے. یہ متفق علیہ حدیث ہے مسلم شریف اور بخاری شریف دونوں کے اندر. بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عبادہ ابن ثابت فرماتے ہیں یہ دونوں بیعتوں میں تھے, بیعت اقبہ اولی بیعت اقبہ ثانیہ. بیعت اقبہ اولی میں تو اس کی بیعت تھی کہ ہم چوری نہیں کریں گے, ہم زنا نہیں کریں گے, ہم یہ نہیں کریں گے, ہم وہ نہیں, وہ اخلاقی تھی. یہ جماعتی تنظیم کی بنیاد پر جو ہے, جس کی بنیاد پر اب نظم قائم ہو رہا ہے. بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمع و طاعت فی العسر والیسر والمنشط والبکر ہے وعلی اثرت علینا وعلی لا ننازل امر اہلہ وعلی نقول بالحق اینما کنا لا نخاف فی اللہ لومت لائم. متفق علیہ. یہ ہے جس کی بنا پر اب حضور کی حیات دنیاوی کا یوں سمجھیے نیا فرق شروع ہو رہا ہے. مدینہ, یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں, ٹوائن بی کا جملہ تلخ, محمد فیلڈ ایز اے پروفٹ بٹ سکسیڈ ایز اے اسٹیٹس مین. مکے میں تو کام ناکام ہو گئے. ہاں ان کا نقشہ ضرور نظر آتا ہے, وہ نبی تھے یا نہیں تھے, وہ ظاہر بات ہے ٹوائن بھی تو نہیں مانتا, عیسائی تھا, اسلام تو نہیں لایا, لیکن نقشہ ضرور وہی ہے جو یحییٰ اور عیسیٰ کا تھا علیہ السلام. دعوت ہے, تبلیغ ہے, کوئی اگر برا کہہ رہے ہیں تو برداشت کر رہے ہیں, کوئی جوابی کارروائی نہیں کر رہے ہیں. با نقشہ درویشی درساز و دمادم زن, درویشی کا ایک نقشہ ہے 12 سال کا. کوئی جوابی کارروائی نہیں, کوئی لڑائی نہیں ہے, کوئی قتال نہیں, کچھ نہیں, لیکن یہاں تو ناکام ہو گئے. مدینہ میں جب آئے ہیں آپ تو اس کے بعد تو آپ ایک اسٹیٹس مین کی حیثیت سے ابھرے ہیں, سیاست دان کی حیثیت سے, سپہ سالار کی حیثیت سے, قاضی القضات کی حیثیت سے, ہیڈ آف دی اسٹیٹ کی حیثیت سے آپ تو اس طرح آپ کامیاب ہوئے. اور منٹگومری وارڈ جو ہے اس نے 2 کتابیں لکھی حضور کی سیرت پر, اور یہ اتنا مسلمانوں میں مقبول ہے کہ جب ضیاء الحق نے شروع کی تھی سیرت کانفرنس, جو آج کل بھی ہو رہی ہیں, ہوتی ہیں, ہر سال ہوتی ہیں, مرکزی حکومت کے تحت صوبائی ہوتی ہیں, یہ ہوتی ہیں, ہر بڑے محکمے میں ہوتی ہیں, ہائی کورٹس میں ہوتی, ہر جگہ, تو خاص طور پر اس نے منٹگومری وارڈ کو بلایا تھا, پروفیسر منٹگومری وارڈ آف انگلینڈ. اس نے 2 کتابیں لکھی, محمد ایٹ مکہ, محمد ایٹ مدینہ. پہلے میں اپنے اندازے سے کہا کرتا تھا کہ اس نے ہائی لائٹ کیا ہے یہ 2 محمدیں, یہ ایک نہیں تضاد ہے, یہ تو یہاں تو تضاد ہے. یہاں حکم تھا کہ تمہارے ٹکڑے کر دیے جائیں, ہاتھ مت ہٹاؤ, ہاتھ مت ہلاؤ, نو ریزنگ آف ہینڈز ایون ان سیلف ڈیفنس. اور وہاں یہ قاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم, اگر کوئی تمہیں اینٹ مارے تو پتھر مارو. اب تضاد تو ہے, اسی تضاد کو اس نے نمایاں کیا, اسی تضاد کو نمایاں کیا اس نے. مجھے ابھی ایک مکالمے میں جو ٹیلی ویژن پر ہوا تھا, اور ڈاکٹر جاوید اقبال جو پسرے علامہ اقبال ہیں, انہوں نے مجھے بتایا, میں نے جب ذکر کیا منٹگومری وارڈ کا کہ میں جب پی ایچ ڈی کر رہا تھا لندن میں تو منٹگومری وارڈ میرا پروفیسر تھا, اور میں نے اسے پوچھا کہ تم نے 2 کتابیں کیوں لکھی, انہوں نے صاف کہا ٹو ہائی لائٹ دیٹ محمد فیلڈ ایز اے پروفیٹ. اب یہ جو زہر بھرا ہوا یہ ہمیں نہیں معلوم, اس لیے کہ محمد اٹ مدینہ میں اس نے اتنی تعریف کی ہے, اتنی تعریف کی ہے آپ کی معاملہ فہمی, موقع شناسی, آپ کی ذہانت, آپ کی فطانت, آپ کا انسان کو سمجھ لینا, آپ کی پلاننگ, آپ کا لائحہ عمل بنانا, آپ کی سپہ سالاری, سپرلیٹیوز کے انداز کے اندر تمام ڈگریز جو ہو سکتی ہیں جو تعریف کی وہ استعمال کر دی, اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ بہت ہی ہے, حضور کا عقیدت مند ہے. زہر کیا ہے کہ یہاں محمد جو ہے نبی کا رول نہیں کر رہا, یہ تو رول اور ہے, نبی کا رول تو مکے میں تھا, وہاں وہ ناکام ہو گئے. نہیں ختم نہیں. اچھا, میں مدینے میں جب آپ پہنچے ہیں تو آپ نے 3-6 مہینے لیے ہیں صرف جن میں آپ امن میں رہے, اور 6 مہینوں میں 3 بڑے بڑے کام کیے. مسجد نبوی تعمیر ہو گئی, نمبر 1, ایک مرکز بن گیا, یہی گورنمنٹ ہاؤس تھا, یہی پارلیمنٹ تھا, یہی خانقاہ تھی محمد کی, یہی عبادت گاہ تھی, یہی دارالمشورہ تھا,
یہی دار التعلیم تھا مرکز. نمبر دو, یہ اب ادھر سے مہاجر آ رہے ہیں, مدینہ کے مسلمان انصار کہلاتے ہیں, قبائلی اختلاف ہے, وہ قریش یہ اوس و خزرج کے, روایات کا اختلاف ہے, مزاجوں کا اختلاف ہے, وہ لڑاکا اور جنگجو مکے والے اور تاجر پیشہ, یہ زراعت پیشہ, اور زراعت پیشہ لوگوں کے اندر نرمی ہوتی ہے, نرم مزاج. تو اس اعتبار سے اگر یہ دو جو ہے روئیں علیحدہ علیحدہ چلتی تو ان کے اندر بار بار ٹکراؤ ہونے کا اندیشہ تھا. اب یہ ہے وہ دور اندیشی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مواخات کرائی, ایک انصاری ایک مہاجر بھائی بھائی, یہ انصاری یہ مہاجر بھائی بھائی, یہ انصاری یہ مہاجر بھائی بھائی. حضور نے انصاریوں کو اور مہاجروں کو آپس میں بھائی بھائی بنا دیا. اور اس مواخات کی تاریخ جو ہے اب وقت کا مجھے فکر ہو رہی ہے, تاریخ انسانی میں اس کی کوئی مثال نہیں. جو انصاری تھے انہوں نے اپنی دکانیں تقسیم کر دی, یہ دکان ہے میری, میں بیچ میں دیوار کھڑی کر دی, آدھی تمہاری آدھی, محمد نے تمہیں میرا بھائی بنایا صلی اللہ علیہ وسلم, والف بین قلوبکم, آتا ہے تمہارے دلوں میں محبت پیدا کی اللہ نے, گھر تقسیم کر دیے, گھر آدھا تمہارا آدھا میرا, یہاں تک کہ ایک انصاری اپنے مہاجر بھائی کو گھر لے گیا, دو بیویاں تھیں, دوستوں تک پردے کا وہاں رواج تھا ہی نہیں, پردہ کے احکام تو آئیں گے سورہ احزاب میں, پھر سورہ نور میں, وہ تو ابھی پانچ اور چھ میں کئی سال بعد جو ہے, پانچ چھ سال بعد نازل ہوں گے احکام. یہ میری دو بیویاں ہیں, فرسٹ چوائس تمہارا ہے, جو تمہیں پسند ہو میں اسے طلاق دے دیتا ہوں, تم شادی کر لو. میں یہ نہیں کر سکتا کہ میرے پہلو میں دو دو بیویاں ہوں اور میرے بھائی کا جو ہے اس کا گھر آباد نہ ہو. یہ مواخات. اچھا, سب سے بڑی ڈپلومیسی کا کمال جو کیا حضور نے, ظاہر بات ہے کہ ایمان تو لائے تھے اوس خزرج والے, بنو قریظہ یا بنو نظیر یا بنو قینقاع, یہ تو ایمان نہیں لائے, وہ تو اڑ گئے, منتظر تھے کم وقت, لیکن بدبخت رہے, ان کے کہنے کی وجہ سے تو یہ اوس خزرج ایمان لائے, کیا آنے والا ہے, ایک نبی آئے گا جلدی آئے گا, ان کا خیال تھا ہمارے اندر آئے گا, ہمارے پاس تو سول پروپرائٹری شپ ہے, موسیٰ کے بعد سے کوئی نبی ہمارے باہر آیا ہی نہیں, اب بھی جو آئے گا ہم میں سے ہوگا, وی آر دی چوزن پیپل آف دی لارڈ. آگے بنو اسماعیل میں سے, ان سے تو وہ نفرت کرتے تھے, یہ ان پڑھ لوگ, یہ اجڑ لوگ, یہ گوار لوگ جن کے پاس کوئی شریعت نہیں, کوئی کتاب نہیں, کچھ نہیں, ان میں سے آ گیا. اپنا تکبر, اپنا غرور, اپنا حسد, اپنی چوراہٹیں, جو فتویٰ کی مسجد پر بیٹھے ہوئے تھے وہ مسجدیں چھوڑنے کو تیار تھے, اب مفتی اعظم آ گیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اس اعتبار سے بد نصیب ترین لوگ دنیا کے یہ یہودی ہیں, اور بد نصیب اس اعتبار سے بھی بد نصیب ترین, اس کے بعد سے لے کر آج تک حق کے سب سے بڑے دشمن یہودی, شیطان کے سب سے بڑے ایجنٹ یہودی. یہ میرا علیحدہ مضمون ہے, دجالیت کی حقیقت, جو شر کی سورس ہے وہ شیطان لعین عزازیل, اور دنیا میں ان کے سب سے بڑے ایجنٹ انسانوں میں یہود, پہلے اور بھی تھے لیکن اس واقعے کے بعد وہ سب سے بڑے ایجنٹ ہیں شیطان کے. بہرحال تیسرا کام جو کیا انہوں نے, ان سے معاہدہ کر لیا, جکڑ لیا انہوں نے. یہ میثاق مدینہ آج کل ہمارے ہاں بہت سے جو سیکولر جو لوگ ہیں وہ بیان کرتے ہیں کہ یہ دستور نہیں تھا, یہ معاہدہ تھا. دستور تو بعد میں آئے گا, سورہ توبہ میں آئے گا, ابھی پوری طرح ریاست وجود میں نہیں آئی ہے. جو آج کا کانسیپٹ ہے ریاست کا, حکومت قائم ہو گئی ہے, حضور بے تاج بادشاہ کی حیثیت سے آئے ہیں,
عبداللہ ابن ابی کے خواب جو ہے پریشان ہو گئے. یہی وجہ ہے کہ اول روز سے جو منافق تھا وہ عبداللہ ابن ابی تھا. اس کے تو بادشاہت کے خواب ختم ہو گئے نا. وہ تو مدینے کا بادشاہ بن رہا تھا, اس کے لیے تو جو ہے وہ تاج تو تیار ہو چکا تھا. یہ میثاق مدینہ کیا تھا کہ اگر اب مدینے پر باہر سے کوئی حملہ ہوگا تو ہم سب اوس اور خزرج جو تینوں یہ قبیلے یہودی یہ مل کر ایک وحدت کی حیثیت سے دفاع کریں گے. دی ڈیفنس پیکٹ, جوائنٹ ڈیفنس پیکٹ آف مدینہ, اس کا نام ہے میثاق مدینہ, میثاق معاہدہ, جوائنٹ ڈیفنس پیکٹ آف مدینہ. یہ ہے بہت بڑی حضور کی. اب دیکھیے یہ معاملہ فہمیوں کی مثالیں آ رہی ہیں نا, جس کو کہ منٹگومری واٹ نے بہت جن کی تعریفیں کی ہیں. ہمارے ہاں بہرحال یہ گہرائی ہماری سیرت کی کتابوں میں نہیں ہے, یہ گہرائی ان کے ہاں ہے لیکن ہمارے ہاں نہیں ہے. البتہ یہ ہے کہ یہ میری کتاب منہج انقلاب نبوی اور بی اے خطبات انشاءاللہ کتاب کے شکل اختیار کریں گے, اس سے وہ کبھی پوری ہوگی. فلسفہ سیرت جس سے سامنے آتا ہے, صرف سیرت نہیں فلسفہ سیرت. اچھا اب نوٹ کیجئے مکہ میں حال کیا تھا مسلمانوں کے جانے کے بعد. وہاں دو گروپ بن گئے, جدید اصطلاح میں کہیں گے ایک ہاکس تھے عقاب اور ایک ڈوز فاختائیں. عقابوں کا سردار ابو جہل اور عقبہ ابن ابی معیط, وہ اس پر تلے ہوئے تھے کہ جا کر اب مدینے پہ حملہ کرو اور محمد کو اور اس کے ساتھیوں کو ختم کرو ایک دفعہ, یہ ٹنٹا مکاؤ. دوسری طرف ڈفز میں عتبہ ابن ربیعہ ایک شخص تھا, اور یہ وہی ہے جس نے اور اس کے بھائی نے طائف میں کچھ انگور اور کچھ کھجوریں جو ہیں حضور کو پہنچائی تھی. عتبہ ایک نیک سرشت انسان تھا, اگرچہ ایک غیرت ہوتی ہے عرب کی وہ اس میں بھی تھی, لیکن ایک سینئر سٹیٹس مین کی حیثیت رکھتا تھا. اور ڈز میں نمبر دو پر تھے حکیم بن حزام, میں پہلے ذکر کر چکا ہوں, جو حضرت خدیجہ کے رشتہ دار بھی تھے. ایمان تو نہیں لائے تھے لیکن شیب بنی ہاشم میں بھی کبھی کبھی جا کر پہاڑ سے اتر کر کچھ کھانے پینے کو دے آتے تھے. ان کا کہنا یہ تھا کہ دیکھو اب محمد یہاں سے چلے گئے, اب میں ان کی زبان استعمال کروں گا ٹو کوٹ دیم, یہ بلا تمہارے سر سے ٹل گئی. اور محمد نچلا بیٹھنے والا آدمی نہیں ہے, وہ وہاں جا کر یہی کام کرے گا, ٹھیک, وہاں مخالفت ہوگی. اب اس کی جنگ ہوگی بقیہ عرب سے, ہماری ان فائٹنگ تو نہیں رہی نا. یہاں ہوتی تو ہم اب جو ہے قریش آپس میں ایک دوسرے کے مدے مقابل ہوتے, وہاں ہوئی اور باقی عرب قبیلوں کے ساتھ اگر محمد کی لڑائی ہوتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم, تو اگر محمد جیت جائے, اب ذرا غور کیجئے کس قدر دور رس بات کی ہے, محمد جیت جائے تو ہمارا کیا نقصان ہے, ہمارا قرشی بھائی ہے نا, ہماری حکومت قائم ہو جائے گی پورے عرب پر. He's from us. اور اگر عرب ختم کر دیں محمد کو تو جو تم چاہتے وہ ہو جائے گا, اور تمہیں اپنی تلواریں اپنے بھائیوں کے خون میں رنگین نہیں کرنی پڑیں گی. آخر سوچو ابو بکر کون ہے, ہمارا بھائی نہیں ہے, حمزہ کون ہے, ہمارا بھائی نہیں ہے, عمر کون ہے, ہمارا بھائی نہیں ہے, عثمان کون ہے, ہمارا بھائی نہیں ہے, علی کون ہے, ہمارا بھائی نہیں ہے, سب ہمارے بھائی. ہم اپنی تلواروں سے اپنے بھائیوں کے سر کاٹیں. اب وہ عرب سے جب لڑیں گے, یا عرب جیتے یا حضور جیتے, محمد جیتے صلی اللہ علیہ وسلم. اگر یہ کہ محمد کو ختم کر دے تو جو تم چاہتے ہو گیا, اور تمہاری اپنی تلواریں تمہارے کسی بھائی کے خون سے نہیں رنگی گئی. اور اگر محمد غالب آ جائیں عرب پر صلی اللہ علیہ وسلم, تو ہماری حکومت قائم ہو جائے گی پورے عرب پر. ابھی تو ہماری حکومت صرف مکے پر ہے نا, ویسے ہماری حیثیت ہے, اور وہ اس وجہ سے ہے کہ سب تمام قبائل کے بت ہمارے پاس رکھے ہوئے, ہوسٹیج تمام کے قبائل جو ہیں وہ رکھے ہوئے بت جو ہیں مکے کے اندر. خانہ کعبہ میں 360 جو ہے بت کیوں تھے, ہر قبیلے کا خدا وہاں موجود ہے, اور اب جب چاہے اس کی گردن مروڑ دیں, اٹھا کر پھینک دیں اسے کعبے سے باہر, لہذا کوئی قبیلہ ہم سے جنگ نہیں کر سکتا. یہ بات تو ہے,
ہمارے قافلے کو نقصان نہیں پہنچا سکتا, یہ بات تو ہے, لیکن ظاہر بات ہے ہماری حکومت تو نہیں ہے. اگر محمد شکست دیتا ہے باقی سب تمام عربوں کو تو عرب میں ہماری حکومت قائم ہو جائے گی. وی اسٹینڈ ٹو لوز نتھنگ. یہ ابھی بحث وہاں چل رہی تھی. ڈوز اینڈ ہاکس, فیصلہ نہیں ہوا تھا. اب جو آغاز ہوا ہے کس سے ہوا ہے, یہ ہے بات. جیسے میں نے کہا تھا ابتدائی تصادم کس نے شروع کیا, جس نے کہا یہ نظام غلط. ایک تالاب کے اندر پرسکون پانی کھڑا تھا, پتھر آپ نے مارا ہے بھائی, آپ نے مارا, لہریں اٹھ رہی ہیں, وہ لہریں تو اٹھے گی. پھر جنگ بھی حضور نے شروع کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے ہاں جو اپولوجیٹک لوگ ہیں انکلوڈنگ شبلی نعمانی, نہیں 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 حضور نے کوئی جارحانہ جنگ نہیں کی, حضور نے آغاز نہیں کیا, انہوں نے تو مدافعانہ جنگ لڑی ہے. جنگ حضور نے شروع کی, کیوں کی؟ غلبہ کرنا دین کا آپ کا فرض تھا, آپ کو اپنا فرض پورا کرنا تھا. اب کیسے کیا آپ نے اس کو سمجھیے. 6 مہینے میں 3 کام دور رس پلاننگ ہو رہی ہے. 7ویں مہینے سے آپ نے دستے بھیجنے شروع کر دیے, چھاپا مار دستے. 7ویں مہینے سے لے کر 18ویں مہینے تک, جبکہ غزوہ بدر ہوا ہے, 8 یہ غزوات, 4 غزوے ہیں جن میں حضور بھی گئے ہیں اور 4 سرایا ہیں جن میں حضور نہیں گئے, آپ نے کچھ لوگوں کو بھیجا ہے. اور اس کو وہ لوگ ہمارے ہاں جو اپولوجیٹک انداز تھا, چونکہ یورپ نے کہا اسلام تلوار سے پھیلا, تلوار سے نہیں پھیلا, تلوار سے نہیں پھیلا, تلوار سے نہیں. اور یہ تو جنگ بڑی خونی لوگ ہیں, اور جنگ جنگجو نبی تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, نہیں نہیں انہوں نے تو دفاع میں جنگ کی تھی صرف, یہ بات صحیح نہیں. اقدام حضور کی طرف سے ہوا, ابھی وہاں بحث چل رہی تھی, ابھی کوئی اقدام نہیں ہوا. یہاں سے اقدام کیا ہوا, اب آپ نے چھاپا مار دستے بھیجنے شروع کیے. پہلا ٹارگٹ کیا تھا, قریش کے قبیلے بدر کے پاس سے گزرے, حملہ کرو. طائف کی طرف جائیں, نخلا کے اندر بھی آپ نے گروپ بٹھا دیا, واچ دی موومنٹ آف قریش اینڈ کیپ اس انفارمڈ. جیش نخلا کہلاتا ہے. آپ خود ایک لشکر لے کر, جو قریش نے اب ایک بہت بڑا جو ہے بہت بڑا ایک کاروان جو ہے قافلہ تجارتی تیار کیا تھا, جتنے مہاجرین وہاں سے آئے ان کے گھر لوٹ کر سارا سامان لے کر اس کو فروخت کر کے ایک بڑی رقم فراہم کی گئی, اور اس سے وہ قافلہ تیار ہوا جو ابو سفیان لے کر گیا شام, اور حضور نے اس کا پیچھا کیا تھا لیکن وہ نکل گیا آگے. ادھر سے حضور نے جو ایک چھوٹا سا گروپ بھیجا تھا نخلا, یہ نخلا کا ذکر میں کر چکا ہوں, طائف سے واپسی پر فجر کی نماز آپ نے یہاں پڑھی اور یہاں جنات نے حضور کو سنا ہے. نخلا میں کہا تھا جاؤ, ایک 8 آدمیوں کا دستہ آپ نے تیار کیا, عبداللہ ابن جہش رضی اللہ تعالیٰ جو آپ کے پھوپھی زاد بھائی بنتے ہیں ان کی سرکردگی میں, اور سیکریسی کیا ہے, ایک خط لکھ کر مہر لگا کر دے دی گئی. یہاں سے 3 دن کی مسافت میں جانے کے بعد خط کھولنا اور پھر دیکھنا کیا لکھا ہے اور اس پر عمل کرنا. جا کر کھولا ہے تو لکھا, جاؤ نخلا میں, وہاں قیام کرو, اور ہمیں ابھی دیکھیے یہ انٹیلیجنس کی موو ہے, یہ ہمیں قریش کی نقل و حرکت کی اطلاع دو. اب وہاں جب انہوں نے خط کھولا تو حیران رہ گئے, یہ اس کا تو مطلب ہم شیر کے منہ میں جا رہے ہیں, یہ تو مکے اور طائف کے درمیان جگہ ہے, بدر کا معاملہ اور ہے, بدر مدینے سے قریب ہے, مکے سے دور ہے, یہ تو مکہ بالکل نیکسٹ ڈور آپ پہنچ گئے. حضرت عبداللہ ابن جاہش نے کہا بھائی جو حضور نے لکھا میں نے تو عمل کرنا ہے, آپ میں سے جس کی ہمت نہیں ہے واپس چلا جائے. نہیں, سب تیار رہے آئے. وہاں یہ تھا کہ وہاں ایک قافلہ ٹھہرا ہوا تھا قریش کا, چھوٹا سا قافلہ, 4 آدمی تھے, مال تجارت تھا, کئی اونٹ تھے. اب صورت پیش یہ آ گئی کہ رجب کے مہینے کا آخری دن تھا, اشہر حرم کا معاملہ تھا کہ جس میں جنگ کرنا حرام ہے, تو مشورہ کیا کیا کریں. اب انہوں نے کہا جو بھی ہو اب تو ہمیں لڑائی, اب تو یا وہ ہمیں مارے گی یا ہم انہیں مارے, دو ہی باتیں ہو گیا, ایدر وی
kill them or they will kill us. تو انہوں نے تیر اندازی کی, ایک ان میں سے مارا گیا, دو کو گرفتار کیا, ایک بھاگ کر بچ کر مکہ پہنچ گیا. مال غنیمت اور دو قیدی لا کے حضور کی خدمت میں, حضور ناراض ہوئے, میں نے تمہیں جنگ کی اجازت تو نہیں دی تھی, لیکن آپ نے کوئی سزا بھی نہیں دی, سچویشن ایسی ہو گئی تھی, اب کیا کریں. لیکن اب دیکھیے, مکے میں چیختا ہوا گیا یہ شخص, کیونکہ پہلا مشرک مکے کا مارا گیا مسلمانوں کے ہاتھوں ہجرت کے بعد. فرسٹ کیجوئلٹی واز ایٹ دی ہینڈز آف دی مسلمز, سریہ نخلا اس کے ذریعے سے. اب ظاہر بات ہے کہ ہاکس, ان کے ہاتھ مضبوط ہو گئے نا, اب یہ محمد کی اتنی ضرورت, ڈس تو بےچارے خاموش ہو رہے ہوں گے, کیا کریں, کیا جواب دیں. یہ تو آغاز بھی ہے محمد نے کر دیا صلی اللہ علیہ وسلم, چاہے حضور کی اجازت نہیں تھی جنگ کی, جب ہو تو گئی. ادھر سے ابو سفیان اپنا قافلہ لے کر واپس آ رہے تھے, میں اب جب اس کا ادب سے نام لوں گا اس لیے بعد میں ایمان لائے ہیں. انہیں خطرہ ہوا کہ جاتے ہوئے محمد نے میرا تعاقب کیا تھا, پیچھا کیا تھا, اب تو میں سامان تجارت سے لدا پھدا جا رہا ہوں, تو مجھے خطرہ ہے. اس نے ایس او ایس کال بھیجی ایک آدمی کے ذریعے سے مکے, دو مدد کرو, مدد کرو, مدد کرو, میرے قافلے کو خطرہ ہے, محمد لوٹ لیں گے, محمد برباد کر دیں گے. یہ دو باتیں ہو گئی, نخلا سے چیختا ہوا وہ آدمی آ گیا کہ ہمارے ایک آدمی کو محمد کے آدمیوں نے قتل کر دیا صلی اللہ علیہ وسلم. ادھر سے وہ سوار آ گیا دوڑتا ہوا کہ تمہارا قافلہ, تمہاری دولت, تمہارا مال, وہ کئی سو اونٹوں کے اوپر لدا ہوا, جاؤ جنگ کرو, ان کی حفاظت کا بندوبست کرو. یہ دو اسباب ہوئے جن کے بنا پر تبل جنگ بجا ہے مکے کے اندر. کس کی طرف سے انیشیشن ہوئی ہے, اچھی طرح سمجھیے معاملات کو. اب جو ہے جنگ کا آغاز, ابھی تک جو آٹھ مہمیں تھیں ان میں جنگ کی نوبت نہیں آئی تھی, غزوہ اب ہوا غزوہ بدر, ایک ہزار کا کیل کانٹے سے لیش لشکر, ایک ہزار اونٹ, سو گھوڑے, اور لاؤ لشکر, دف بجانے والے اور شو ڈرم, ڈرم بیٹرز, اور بڑے اپنے شان و شوکت کے ساتھ. جانتے تھے محمد کی نفری کتنی ہے, اور ابو جہل نے کہہ دیا تھا یہ یوم الفرقان ہوگا, یہ ہوگا دن ثابت ہو جائے گا خدا کس کے ساتھ ہے, اسے یقین تھا فتح ہماری ہو رہی ہے, یوم الفرقان. اب ادھر سے مسئلہ یہ آ رہا ہے, حضور مدینے سے نکلے صلی اللہ علیہ وسلم, لوگوں نے سمجھا یہ اسی طرح کا معاملہ جیسے پہلے نکلتے رہے. مدینے سے کچھ باہر آ کر آپ نے ایک مجلس شورا منعقد کی, مسلمانوں ایک لشکر آ رہا ہے شمال سے, ایک قافلہ آ رہا ہے شمال سے, مال تجارت سے لدا پھدا ہے, محافظ صرف 50 ہیں یا 30 ہیں, یہ دو مختلف تعداد آتی ہے, ایک لشکر آ رہا ہے جنوب سے کیل کانٹے سے لیس, اور اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ ان دو میں سے ایک پر تمہیں ضرور فتح دے گا, بتاؤ کدھر چلے. کچھ ہم جیسے بھی وہاں ہوں گے, بہرحال حضور چلیں قافلے کی طرف چلیں, ایک تو 50 آدمی آسانی سے وہ ختم کر دیں گے, انہیں ان کا اسلحہ مل جائے گا, ہمارے پاس تو سب کے پاس تلواریں بھی نہیں ہیں, 50 مسلح لوگوں کا اسلحہ ملے گا, مال ملے گا بہت, اس کے بعد ہم لشکر سے نپٹ لیں گے. حضور فرمانے نے مجھے مشورہ دو. اب مہاجرین ایک ایک کر کے کھڑے ہو رہے ہیں, حضرت ابو بکر, حضرت عمر, جان سارانہ تقریریں کر رہے ہیں, حضور جو آپ کے منشا ہو آپ بسم اللہ کریں. مقداد ابن الاسود نے کھڑے ہو کر کہا رضی اللہ تعالی عنہ, حضور آپ ہمیں موسیٰ کے ساتھی نہ سمجھیے جنہوں نے کہہ دیا تھا فضب انت و ربک فقاتلا انہا ہونا قائد, جاؤ موسیٰ تم اور تمہارا رب
تم لڑو ہم نہیں جائیں گے, پہلے دشمن کو وہاں سے نکال دو پھر جائیں گے. ہم وہ نہیں ہیں, ہم محمد کے ساتھ ہی ہیں. محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم, یہ محمد کے ساتھ ہی ہیں. اچھا حضور پھر بھی کہتے ہیں مشیرونی, مجھے مشورہ دو, مجھے مشورہ دو. اب حضرت سعد کو خیال آیا, وہ انصار کے رئیس تھے, کہ ہو نہ ہو یہ ہماری طرف روئے سخن ہے حضور کا, اس لیے کہ بیعت عقبہ ثانیہ پر طے ہوئی, اگر مدینے پر حملہ کیا انہوں نے تو ہم آپ کی حفاظت ایسے ہی کریں گے جیسے کہ اپنے آٹھ اولاد کی کرتے ہیں. ابھی وہ تو مدینے پر حملہ آور ہوئے نہیں ہے, یہ تو جدید اصطلاح میں ہم کہیں گے کہ محمد پری ایمٹ کر رہے ہیں, تو گویا کہ وہ معاہدہ کور نہیں کر رہا. دی انصار اور مدینہ آر ناٹ باؤنڈ بائی دیٹ پیکٹ کہ وہ ضرور جا کر ساتھ دیں. اور اب ادھر مسئلہ کیا کہ ایک ہزار, حضور کو تو اللہ نے بتا دیا نا, ایک ہزار کا لشکر آ رہا ہے, اور یہ جو جمع ہوئے تھے 313 میں سے 85 تھے مہاجرین, باقی جو تھے زیادہ وہ 150 سے زیادہ جو ہیں, 150 لگ بھگ جو ہیں یا اس سے کچھ کم, یہ تو تھے 200 سے بلکہ, یہ تو تھے انصار. تو حضرت عبادہ کھڑے ہوئے, کانک تانینا یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول, معلوم ہو رہا ہے آپ کا روئے سخن ہماری جانب ہے. یہ جو آپ بار بار کہتے ہیں مجھے مشورہ دو مشورہ دو مشورہ دو, غالباً اس سے مراد آپ ہم سے چاہ رہے ہیں. اب یہ جو بات کہی ہے یہ ہے وہ ایمان کا نچوڑ, فَإِنَّا آمَنَّا بِكَ وَصَدَّقْنَاكَ, تو اے رسول اللہ ہم آپ پر ایمان لا چکے ہیں, ہم نے آپ کو اللہ کا رسول مانا ہے, آپ کی تصدیق کی ہے, اب ہمارے پاس کون سا آپشن ہے؟ خدا کی قسم اگر آپ بلکہ غمار تک جائیں گے ہم اپنی اونٹنیوں کو دبلا کر دیں گے, پہنچ جائیں گے وہاں تک, آپ بسم اللہ تو کیجئے, یہ یمن کا آخری شہر ہے برکل غماد, اور اگر آپ سمندر کے کنارے کھڑے ہو کر اور اپنی سواری سمندر میں ڈال دیں گے ہم بھی ڈال دیں گے. حضور کا چہرہ کھل کھلا اٹھا, یہ جواب انصار کی طرف سے آنے کے بعد فرما چلو بدر. اب یہاں پہلے فلسفہ ہے انقلاب کے حوالے سے اور فلسفہ سیرت کے حوالے سے ایک نقطے پر غور کر لیجیے, اس کے بعد میں واقعات کی تفصیل میں اب نہیں جاؤں گا. دیکھیے یہ آپ نے کیوں کیا تھا, یہ آرٹس جو ہیں آپ نے مہمات کیوں بھیجی تھی, دو مقصد تھے, اکنامک بلاکیڈ آف مکہ, مکے کی معاش کا دار و مدار, وہاں تو کوئی چیز پیدا تو ہوتی نہیں, غادن غیر ذی ذرین, گندم باہر سے نہ آئے تو فاقے, ہر چیز تو باہر سے آتی تھی, پھل تھے کچھ طائف کے اندر, تو پھلوں سے جو ہے وہ غذا کی ضرورت تو پوری نہیں ہوتی. آپ نے بلاکیٹ اکنامک کیا مکے کا, اب یہ راستہ مخدوش ہے, اٹس ناٹ سیف فار یو, وی آر ویری مچ ہیئر, اسے آپ کہیں گے اکنامک بلاکیٹ آف مکہ, اور پولیٹیکل آئسولیشن آف قریش. آپ جہاں کہیں گئے ان آٹھ مہموں کے دوران, یا آپ کا کوئی امیر قائم کیا ہوا, جس علاقے میں گئے وہاں پہ جو قبیلہ تھا اس سے اب اس کو اپنا حلیف بنا لیا, یا اگر پہلے وہ قریش کا حلیف تھا تو اس نے یہ طے کر لیا کہ تم نہ ہمارے ساتھ نہ ان کے ساتھ, نیوٹرل رہو گے. اب جو قبیلہ حلیف تھا قریش کا وہ نیوٹرل ہو گیا, تو جو پولیٹیکل انفلوئنس آف قریش ہے وہ ڈیمینش ہو رہا ہے, ڈیکریز ان دی پولیٹیکل انفلوئنس, یا کہیں پولیٹیکل آئسولیشن آف قریش, اکنامک بلاکیٹ آف مکہ, پولیٹیکل آئسولیشن آف قریش, اس کا رد عمل ہے پھر جو دو واقعات کی شکل میں ہوا, اور پھر وہ فوج نکلی, اور اس کا حاصل کیا ہوا وہ بھی سمجھ لیجئے. یہ اصل میں گویا کہ سانپ کو بل میں سے نکالا گیا ہے. مکہ امن والا شہر ہے,
یہاں اگر معاملہ ہوتا تو یقین بدمنی ہوتی ہے، خوریزی ہوتی ہے، مکے کی حرمت کو پٹر لگتا. یہ سانپ کو بل میں سے نکال کر بدر کے میدان لایا گیا. اور بدر کے میدان کا ایک واقعہ آپ کو بتا دوں، اگلے دن جنگ ہونی ہے، اب شام کو کیا جشن من رہا ہے، یقینی بات ہے فتح کرے ہیں کون، کتنے آئے ہیں، 313، اور 313 نہتے ہیں، سب کے پاس یار بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. اتنے میں حکیم بن حزام آتے ہیں عتبہ ابن ربیعہ کے پاس، کیونکہ ادھر سے اطلاع آ گئی کہ قریش کا قافلہ ابو سفیان لے کر نکل گئے. انہوں نے کیا کیا، بدر کی وادی میں داخل نہیں ہوئے، یوں سمجھئے یہ بدر یوں میدان تھا، ایک شمال میں بیت المقدس کی طرف، جنوب میں مکے کی طرف، داہنی طرف سے مدینہ آ رہا ہے، مدینہ کی سڑک آ رہی ہے، میدان میں یہ جمع ہو جاتے تین. نارمل روٹ کیا تھا، شمال سے داخل ہوتے ابو سفیان اور جنوب سے وادی سے گزر جاتے، بہت عمدہ راستہ تھا. انہوں نے ایک طرف ایس او ایس کال بھیج دی مدد، دوسری طرف اپنا راستہ بدل دیا اور یہ ادھر کے پہاڑ کے ادھر سے ہو کر نکل گئے، ساحل کے ساتھ ساتھ نکل کر اپنے قافلے کو محفوظ کر لیا اور پیغام بھیج دیا کہ میں قافلے سمیت آرام سے اور پورے امن کے ساتھ، حفاظت کے ساتھ پہنچ گیا ہوں. یہ وہاں لشکر کا ہمیں اطلاع آئی ہے، تو حکیم بن حزام جاتے ہیں عتبہ کے پاس، دیکھو ہم اپنے لشکر کی حفاظت کے لیے آئے تھے، لشکر ہمارا محفوظ چلا گیا، اب خام خری خوریزی کی ضرورت کیا ہے؟ دیکھو تم سردار ہو، بڑے آدمی ہو، سینئر ہو، تم اگر بات کرو ابو جہل کو منواؤ، یعنی وہ جو ہاکس تھے، ہاں بات آپ ٹھیک کہہ رہے، آخر اپنے بھائی ہیں، دونوں چل کر آئے، ابو جہل سے بات کی، اس نے جو چیخ تہاڑ کی ہے، ایک تو وہ حضرمی جو قتل ہو گیا تھا نخلا میں، اس کے بھائی کو بلایا، اس نے کپڑے پھاڑے، اپنے چیخا انتقام، یہ لوگ جا رہے ہیں بغیر انتقام لیے میرے بھائی کے خون کا. اور جب ابو جہل نے وار کیا ہے غیرت پر عتبہ کی، عتبہ بزدل ہو گئے ہو اس لیے کہ مقابلے میں تمہارا بیٹا بھی ہے، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ، حذیفہ ابن عتبہ، یہ حضور کے ساتھیوں میں سے تھے، بیٹے کی جان پیاری ہے. اب یہ ہے وہ غیرت جو عرب کی تھی، صبح معلوم ہو جائے گا کون بزدل ہے اور کون نہیں ہے. بہرحال یہ کام ناکامی ہوئی، اور صبح میدان میں سب سے پہلے یہی تین آدمی نکلے، عتبہ ابن ربیعہ، شیبہ ابن ربیعہ، اور ایک اور ولید بن عتبہ بیٹا ان کا. مقابلے میں سات انصاری آئے، تین انصاری آئے، کون ہم مدینے کے ہیں، نہیں تم سے ہمارا مقابلہ نہیں، ہمیں اپنے برابر کے چاہیے، ہمارے برابر کے، محمد ہماری توہین مت کرو، ہم ان کاشتکاروں کے ساتھ لڑنے کے لیے نہیں آئے ہیں، سینڈس ایکولز. اب حضرت حمزہ، حضرت علی، حضرت حارث بن عبد المطلب یہ آئے، کون؟ ہاں یس، وی آر ایکول. عتبہ کو جہنم پہنچایا حضرت حمزہ نے، شیبہ کو حضرت علی نے، ولید کے ایک وار سے حضرت حارث کی ٹانگ کٹ گئی، اب وہ ختم کرنے والا تھا کہ حضرت علی نے اس کو بھی ختم کیا، پھر جنگ ہوئی. بہرحال اس جنگ کے اندر، اسے قرآن مجید نے بھی کہا یہ الفرقان ہے، یوم الفرقان، یوم التقل جمعان، معلوم ہو گیا اللہ کس کے ساتھ تھا، تم نے خود کہا تھا یہ یوم الفرقان ہوگا اور ہم نے یوم الفرقان بنا دیا، 313 تقریباً نہتے آدمیوں نے، اور 70 سارے بڑے بڑے سردار مارے گئے، سردار نام کی کوئی شے ہی نہیں رہی وہاں مکے کے اندر، سوائے ابو سفیان کے کہ وہ قافلہ لے کر گیا ہوا تھا، بس سب مارے. یہ ہے، یہاں سے جنگی سلسلہ شروع ہوا ہے. اب یہ 6 سالہ وار ہے، اصل میں نوٹ کر لیجئے، یہ جنگیں ہیں، جنگ بدر، جنگ احد، جنگ احزاب، غزوہ بنی مستلق وغیرہ وغیرہ، بے شمار ہیں، وہ تو ایک سال میں کئی کئی ہیں. ان کو ہم کہیں گے بیٹلز، جیسے فرسٹ ورلڈ وار میں فلاں بیٹل، فلاں بیٹل، فلاں بیٹل، فلاں بیٹل، وہ بیٹلز کہلاتے ہیں. وار تو کئی سال لمبی تھی،
So this was a 6 years long war with so many battles. غزوہ احد کے اندر عارضی طور پر مسلمانوں کو شکست ہوئی, لیکن اس مسئلے کو میں واضح کر دینا چاہتا ہوں اس لیے کہ بدگمانی پیدا کی گئی ہے. تھا یہ کہ 3,000 کا لشکر لے کر اب آ گیا تھا, ابو سفیان نے اپنے سارے حلیف جمع کر لیے تھے, پوری طاقت لے کر 3,000 کا لشکر لے کر اگلے سال آ گیا. انتقام ان کی گھٹی میں پڑا ہوا تھا, انتقام لینا ہے ہم نے. بیوی ہند اس کے ساتھ آئی تھی, وہ گاتی پھرتی تھی, لوگوں کے اندر جوش پیدا کرتی تھی, دف بجاتی ہوئی, لڑو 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 بدلہ لو. اس کا باپ تھا عتبہ ابن ربیعہ جو مارا گیا, اس کا بھائی تھا شیبہ ابن ربیعہ, چچا تھا اور بھائی تھا ولید ابن ربیعہ. یہ اس لیے ولید بن عتبہ, اس کے اندر انتقام کی آگ تھی. اب یہاں کیا ہوا, حضور کے ساتھ 1,000 آدمی باہر نکلے مکے سے, 300 صبح کو واپس آ گئے جب صف بندی ہو رہی تھی. کتنا بڑا دھکا لگا, یہ مدینے میں نفاق کا پہلا مظاہرہ ہوا. مکے میں نفاق نہیں تھا, مدینے میں نفاق تھا. کیوں؟ مکے والے مسلمان جو ہیں وہ سخت ترین آزمائشوں میں سے ہو کر گزرے تھے, مدینے والوں پر ابھی کوئی آزمائش آئی نہیں تھی. وہ جو کہا ہے اکبر الہبادی نے, تو آگ میں جل اور خاک میں رل, جب خشت بنے تب کام چلے, ان خام دلوں کے عنصر پر بنیاد نہ رکھ تعمیر نہ کر. یہ چونکہ وہاں کے لوگ تھے جو تو بھٹیوں میں سے نکل کر آئے ہوئے تھے نا, وہ وہاں نفاق کا نام نہیں تھا. مدینے میں ظاہر بات ہے قبیلہ ایمان لے آیا, پورا خوف پورا خزرج. اس طرح قبیلے کی سزا پر ایمان لانے سے دلوں میں وہ ایمان تو پیدا نہیں ہو جاتا. تھے انہیں یقیناً بہت صادق القول صادق الایمان, لیکن کچے پکے بھی تھے, ان کچے پکوں میں نفاق نے ڈیرا ڈال لیا. بہرحال 700 رہ گئے. پہلے 1-2-3 کی ریشو تھی, وہی جو بدر میں تھی, اب وہ 1-4 ہو گیا. لیکن اللہ کا وعدہ تھا, ہم وہی فرشتوں کی مدد جو بدر میں آئی تھی آئے گی. لہذا پہلے ہی حلے میں ان کے قدم اکھڑ گئے, بھاگ پڑے. حضور نے کیا کیا تھا کہ اس بہت کا پہاڑ پیچھے ہے, ادھر جو لشکر ہے وہ آگے ہے قریش کا, پھر ادھر مدینے کی طرف لشکر مسلمانوں کا کھڑا ہے. لیکن مسلمانوں کے پیچھے ایک درا تھا, وہ درا پشت پر تھا. اگر کہیں سے کفار کے لشکر کا کوئی حصہ ادھر سے آ جائے تو وہ بہت خطرناک ہو جاتا, چکی کے دو پارٹوں کے درمیان آ گئے. ادھر احد ہے, پھر یہ لشکر کفار ہے, پھر لشکر اسلام ہے, اور پیچھے وہ درا ہے, درے سے بھی اگر حملہ ہو گیا. لہذا آپ نے 50 تیر انداز وہاں کھڑے کر دیے اور حکم دیا کہ چاہے تم ہمیں شکست ہو جائے, ہم سب قتل ہو جائیں اور ہمارا گوشت پرندے نوچ نوچ کر کھا رہے, تب بھی تم نے یہاں کو نہیں ہلنا. جب فتح ہو گئی اب یہاں اختلاف ہو گیا. لوگوں نے کہا چلو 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 پیچھا کرو, انہیں پکڑو, ان کو قیدی بناؤ, ان مال غنیمت جمع کرو. جو ان کے سردار تھے, جو لوکل امیر تھے, انہوں نے کہا ہرگز مت ہلو, حضور کا حکم یاد کرو. انہوں نے کہا کہ حضور نے تو شکست کی حالت میں بتایا تھا نا, یہاں تو فتح ہو گئی ہے. حکم کی خلاف ورزی کی, 35 تیر انداز چھوڑ کر چلے گئے, 15 رہ گئے. ادھر خالد ابن ولید, ولید بن مغیرہ بہت بڑا سردار تھا جن کے بیٹے تھے یہ خالد, ابو سفیان کے ساتھ لیفٹیننٹ جو ہے غزوہ احد میں وہ تھے, وہ بعد میں ایمان لے آئے. خالد بن سیف من سیوف اللہ, ان کی عقابی نگاہ نے دیکھ لیا کہ وہ درا خالی ہوئی, اور جو رسالہ تھا وہ ان کے کنٹرول میں تھا. وہ اپنے رسالے کو لے کے دوڑتے ہوئے پہاڑ کا چکر لگا کر پیچھے سے حملہ آور ہوا. اب ان کے سان گمان بھی نہیں تھا کہ کیا ہو جائے گا. جو پھر قتل ہوا ہے, 70 صحابہ شہید ہوئے, انہیں میں حضرت حمزہ اسد اللہ و اسد الرسولی.
انہی میں مصعب بن عمیر المقری کریم، کتنا صدمہ ہوا ہوگا حضور کو، وہ اندازہ کرنا چاہتے ہیں؟ جب آئی ہے چچا کی لاش، ہند نے حضرت حمزہ کا پیٹ چاک کر کے، ناک کاٹے کان کاٹے، پیٹ چاک کر کے کلیجہ چبایا، بدلہ لے رہی تھی اپنے باپ اور اپنے چچا اور اپنے بھائی کے خون کا، حضور کے سامنے لاش لائی گئی، وہ صبر کا پہاڑ کوہ بالا، کچھ نہیں کہا، لیکن دل پر جو بیت رہی تھی وہ مدینے میں آ کے ظاہر ہو گئی۔ مدینے میں واپس آئے تو اب ظاہر بات ہے کہ 70 شہید ہوئے تھے، گھر گھر سے رونے کی آوازیں، بین کی آوازیں۔ اس وقت تک میت پر بین کرنا جو ہے اس پر بین نہیں لگا تھا، ابھی اس کو حرام نہیں قرار دیا گیا تھا، اس کے بعد حرام کر دیا گیا، میت پر بین نہیں ہوگا۔ حضور کے کانوں میں آوازیں آئیں تو آپ کے زبر لسان مبارک سے یہ جملہ نکل گیا، اما حمزہ تو فلا بواکی لہو، حمزہ کے لیے تو کوئی رونے والی بھی نہیں، مدینے میں کون ہے حمزہ کا، کون روئے؟ مکہ میں اگر کہیں ہوا ہو تو عبد المطلب کا بیٹا حمزہ، تو جو اس کا ماتم ہوتا وہ یاد تو نہیں ہو رہا۔ تو انصار نے اپنے گھروں سے جا کر خواتین کو بھیجا ہے، حضرت صفیہ حمزہ کی بہن، ان کے گھر گاؤں میں جا کے تعزیت کی۔ میں نے اس لیے آپ کو بتایا تھا کہ حضرت عائشہ نے پوچھا تھا کیا احد سے بھی سخت دن آپ پر گزرا ہے، کیونکہ حضرت عائشہ بھی ان میں تھی خواتین میں، پردہ ابھی پردے کا حکم آیا نہیں تھا، جب خبریں مدینے پہنچی ہیں تو وہ دوڑی آئی ہیں زخمیوں کی دیکھ بھال کے لیے، خواتین انصار کی، تو وہ منظر تو ان کا دیکھا ہوا تھا، طائف تو انہوں نے نہیں دیکھا تھا۔ تب حضور نے کہا تھا کہ مجھ پر 70 دن جو ہے وہ طائف کا تھا۔ بہرحال یہ میں نے جو 6 ایئرز لانگ وار ہے اس کا نقطۂ آغاز آپ کو بتا دیا، لیکن جو غلط فہمی میں دور کرنا چاہتا تھا وہ یہ کہ قرآن مجید میں بعد میں مسلمانوں سے کہا گیا دیکھو تم ہمیں الزام نہیں دے سکتے، ہماری مدد آ گئی تھی، ہم نے تمہیں فتح دے دی تھی، مگر تم نے نظم کی خلاف ورزی کی، جرم تمہارا ہے، اس لیے تمہیں سبق پڑھایا گیا ہے، ابھی تو تمہاری مشن کا آغاز ہو رہا ہے، ابھی تو پوری دنیا میں تمہیں اللہ کے دین کو غالب کرنا ہے، بڑے بڑے مارکے آنے ہیں، بڑی بڑی آزمائشیں آنی ہیں، اگر تمہارے ڈسپلن کا یہ حال ہے تو کام کیسے ہوگا؟ میں آیت آپ کو سنا رہا ہوں، وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ، دیکھو اللہ نے تم سے اپنا وعدہ پورا کر دیا تھا، اِسْتَحُصُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ، جبکہ تم انہیں گاجر بوجھ کی طرح کاٹ رہے تھے، حَتَّى اِذَا فَشِلْتُمْ، یہاں تک کہ جب تم ڈھیلے پڑے، نظم ڈھیلا کر دیا، وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ، اور ڈسپلن کے معاملے میں جھگڑے، تم نے اپنے مقامی امیر کے بات کی خلاف ورزی کی، وَعَصَيْتُمْ، اور تم نے نافرمانی کی، مِن بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ مَا تُحِبُّونَ، اس کے بعد کہ تمہیں اللہ نے وہ شاید دکھا دی تمہیں پسند ہے بہت۔ یہ پسند والی بات پہ اکثر مفسرین نے اور اکثر سیرت نگاروں نے کہہ دیا مال غنیمت کے لیے جھپٹے تھے، یہ بالکل غلط ہے۔ مال غنیمت کا معاملہ بدر میں طے ہو چکا تھا، وہاں پہلے کیا تھا عرب کے اندر، جو جس کے ہاتھ آ گیا وہ اس کا ہے، اس لیے ظاہر بات ہے کہ سب کوشش کرتے تھے میں زیادہ سمیٹوں، میں زیادہ سمیٹوں۔ بدر کے بعد قانون آ گیا کہ جو مال غنیمت ہے اس کا خمس اللہ کا ہے اور باقی جو ہے سب میں برابر تقسیم ہو جائے گا، جو ہے لا کے جمع کرو، پول کرو، یہ نہیں ہے کہ جو کسی کے ہاتھ لگ گیا وہ اس کی ملکیت ہے، یہ قانون تو آ چکا تھا۔ لہذا احد میں تو اس کے لیے بھاگنے کی، دوڑنے کی، کہیں ہم محروم نہ رہ جائیں، سب لوگ مال سمیٹ کر دوسرے لے جائیں، اس کا کوئی امکان نہیں تھا۔ میں نے اس کی تعبیر کی ہے اور عرب دلی کے ایک رسالے میں اس کی بہت تحسین ہوئی اور ایک رسالے نے اس پر تنقید کی، یہ خامخواہ جو ہے صحابہ کرام کی طرف سے یہ جو ہے اتنی معذرت کر رہا ہے اور ان کی کمی یا کمزوری کو چھپا رہا ہے،
میں نے کہا یہ بات نہیں ہے, اصل میں قرآن مجید میں سورہ صف میں آیا ہے, اخرا تحبونها نصر من اللہ وفتح قریب, ایک اور شے جو تمہیں بہت پسند ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کی طرف سے مدد آ جائے اور فتح قریب ہو. وہ فتح کی جو محبت تھی اس کی وجہ سے ان کے اندر ڈھیل پیدا ہوئی ہے. مال غنیمت نہیں, مال غنیمت کا تو قانون جہاں آ چکا تھا, وہ تو یہ کہ جو لوگ جنگ میں شریک نہیں ہوئے ان کو بھی آپ نے اس میں سے حصہ دیا اگر انہوں نے کوئی اور خدمت سر انجام دی ہے, تو مال غنیمت کا معاملہ نہیں تھا. میں بعد ما اراکم ما فتح ہو گئی. اور دیکھیں اصل بات کیا ہے کہ بندہ مومن کے لیے فتح و شکست اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے, اپنے فرض کی ادائیگی حیثیت ہے. فرض ادا کیا, جان دے دی, تو حضرت حمزہ کو ناکام تو نہیں ہوئے, حضرت موسیٰ بن عمیر ناکام ہو گئے, حضرت سمیہ اور حضرت یاسر کیا ناکام ہو گئے؟ نا معاذ اللہ کامیاب ہے. اصبروا یا علی یاسر فإن موعدکم الجنہ, یہ جو بھی شہید ہیں سیدھے جنت میں گئے, انہیں میدان قیامت کے حساب کتاب سے نہیں گزرنا ہے, سیدھے جنت میں, ان کے لیے وہ مراحل دوسرے نہیں ہیں. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون, اور ایک جگہ فرمایا بل احياء عند ربهم يرزقون, انہیں وہاں رزق مل رہا ہے. لہذا وہ بات نہیں تھی, بات یہ تھی کہ اصل میں فتح ہوتا ہے, اعصاب جو ٹینس ہوتے ہیں نا, مقابلہ جاری ہے تو اعصاب میں ٹینشن ہوگی, جب معلوم ہوا کہ نہیں ختم ہو گیا تو اعصاب ڈھیلے پڑ جائیں گے, اب ان کی ٹینشن کی ضرورت تو نہیں ہے. تو یہ اصل بات تھی. اس کے بعد کے جو کچھ جنگیں ہیں ان کا ذکر چھوڑ کر میں آ رہا ہوں اس پر کہ جو میرے نزدیک کلائمیکس ہے. اس 6 سالہ جنگ کا کلائمیکس غزوہ احزاب ہے. 12,000 کا لشکر آ گیا, قریش, غطفان کے قبائل, شمال سے بھی جنوب سے بھی, اور مدینے کو گھیر کر محاصرہ کر دیا. بہت بڑا لشکر اس وقت کے حساب سے 12,000, مسلمانوں میں طاقت نہیں تھی اتنی کہ مقابلہ کر سکتے, میدان میں نکل کر محصور ہو گئے. اس وقت جو ہے حضرت سلمان فارسی نے مشورہ دیا کہ ہمارے ہاں کی روایت یہ رہی ہے کہ جب ایسی کوئی صورت ہو جاتی تھی ہم اپنے شہر کے گرد خندق کھودتے تھے تاکہ دشمن اس کو عبور کر کے حملہ آور نہ ہو. حضور نے پسند کیا, تجویز اچھی ہے, کھودو خندق. اصل میں مدینے کا نقشہ کچھ ایسا ہے کہ اس کے جنوب میں تو باغات ہیں, گھنے باغات, کوئی لشکر اس میں سے گزر نہیں سکتا, اونٹ گھوڑے کیسے آئیں گے, اور دو طرف حرات ہیں. حرات کہتے ہیں سیاہ چٹانیں ہیں, جو بھی گئے ہیں حج کے لیے انہوں نے دیکھی ہوں گی چٹانیں سیاہ بن کی اور بڑی وہ جو ہے چکنی سی, ان کے اوپر لشکر نہیں چل سکتا, پھسل جائے گا, گھوڑا بھی پھسلے گا اور اونٹ بھی پھسلے گا, آدمی بھی پھسلے گا. تو یہ گویا کہ 3 طرف سے تو ایک نیچرل جو ہے حفاظت حاصل تھی مدینے کو, 4th طرف وہ تھی جس سے اندیشہ تھا, وہاں ایک فصیل کھینچی گئی احزاب. اب یہ جو لشکر ہے اور یہ جو جنگ ہوئی ہے اس کا آپ اندازہ کیجئے, اس قدر جو ہے فاقے کا معاملہ تب ہوا اس لیے کہ اب گھراؤ ہے, باہر سے رسد نہیں آ رہی, اندر کی رسد ایک ہوتی ہے ختم ہو گئی, محاصرہ طول پکڑ رہا ہے, لہذا پیٹوں پر پتھر باندھے لوگوں نے. اور جب حکم دیا گیا خندق کھودو, اس وقت جو صحابہ کرام خندق کھود رہے تھے پیٹوں پر پتھر باندھے ہوئے تھے, کمر دوہری نہ ہو جائے, پتھر باندھ کر اوپر سے کمر اپنی چادر سے کس لیا تاکہ کمر سیدھی رہے, اور اس وقت شعر پڑھ رہے تھے, نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا ابدا, ہم وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے محمد سے بیعت کی تھی, اب جب تک ہم نے جہاد کی بیعت کی تھی, جب تک جان میں جان ہے یہ جو جہاد جاری رہے گا. جان نکل جائے تو ٹھیک ہے, ہم سرخرو ہو گئے, ہمارا حساب ختم ہو گیا, امتحان ختم ہو گیا, جان میں جان ہے, چاہے بھوک ہے, فاقہ ہے, کمر دوری ہو رہی ہے, لیکن جاری رہے گا جہاد. نحن الذین بایعوا محمدا علی الجہاد ما بقینا ابدا, ایک بیعت ہمارے ہاں ہوتی ہے پیری مریدی کی, اس میں کیا ہوتا ہے وہ کچھ اور ہی ہے, یہ لفظ بیعت مشترک ہے, کہاں وہ بیعت کہاں یہ بیعت.
ساتھ ہی ایک اور شعر پڑھتے تھے, اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ, اے اللہ زندگی تو آخرت کی زندگی ہے. اور حضور فرماتے تھے, فاغفر الانصار والمہاجرہ, اے اللہ ان انصار اور مہاجرین کی مغفرت فرما. اور جب بہت زیادہ پریشانی ہوئی تو کچھ صحابہ نے آ کر, جیسے خباب بن الارت نے شکایت کی تھی, پانچواں سن نبوی تھا, یہ پانچواں سن ہجری ہے, تو حل کچھ لوگوں نے آ کر کہا, حضور دیکھیے اب برداشت نہیں ہو رہا, ہم نے پتھر باندھے ہوئے. حضور نے اپنا کرتا مبارک اٹھا کر دکھایا, دو پتھر باندھے ہوئے تھے. یہ ہیں وہ مشقتیں, یہ اتنا سخت امتحان تھا. قرآن مجید نے اس کا نقشہ کھینچا ہے, اس جاؤکم من فوقکم ومن اسفل منکم, جب تمہارے اوپر سے بھی آئے شمال کی طرف سے, اور مشرق میں ادبی نجد کا علاقہ اونچا ہے, اور جنوب سے آئے قریش, اور تمہارا حال کیا ہو گیا تھا, تمہارے دل بلیوں کی طرح اچھل رہے تھے, حلق میں پھنس رہے تھے. وتظنون باللہ ظنونا, اور طرح طرح کے خیالات تمہیں آ رہے تھے. آخری ٹیسٹ ہو گیا, جو منافقین تھے ان کی زبان پر ان کا نفاق آ گیا. انہوں نے کیا کہا, ما وعدنا اللہ ورسولہ الا غرورا, ہمیں تو اللہ اور اس کے رسول نے دھوکہ دے کے مروا دیا. ہم سے کہا تھا فتح ہوگی, ہم سے کہا تھا مدد آئے گی, ہم سے کہا تھا قیصر و کسریٰ کے خزانے تمہارے قدموں میں ہوں گے, ہم سے کہا تھا کہ پورے عرب کے اندر امن قائم ہو جائے گا, اور سنا سے حضر موت تک کوئی سفر کرے گا اسے اللہ کے سوا کسی کا خوف نہیں ہوگا. یہ کیا ہو رہا ہے, ہم تو قضاء حاجت کے لیے باہر میں نکل رہے ہیں. ان کا نفاق ظاہر ہو گیا. لیکن سچے ایمان والوں کا کیا تھا, من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ, اور انہوں نے صاف کہا, ھذا ما وعدنا اللہ ورسوله, اللہ اس کے رسول نے کوئی دھوکہ نہیں دیا, اللہ اس کے رسول نے تو وعدہ کیا تھا. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ, یہ نہیں کیا تھا, آزمائیں گے ہم تمہیں بھوک سے بھی, جانوں اور مالی نقصان سے بھی, اور فصلوں کی بربادی اور تباہی سے بھی آزمائیں گے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, یہ سچ ہو رہا ہے. فَصَدَقَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ, بالکل سچ کہا تھا اللہ نے اس کے رسول نے. مِنَ الْمُؤْمِنِينَ رِجَالٌ صَدَقُوا مَا عَاهَدُوا اللَّهَ عَلَيْهِ فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ وما بدلوا تبدیلا, ان اہل ایمان میں وہ جوان مرد ہیں, ہمت والے ہیں, جنہوں نے جو اللہ سے وعدہ کیا تھا کہ اللہ جان مال تن دھن سب دینے کو تیار, وہ پورا کر دیا. منہم من قضا رحبہ, نظر گزار چکے, اپنی پیش کر چکے. ومنہم من ینتظر, باقی منتظر ہیں کب ہماری باری آئے, ہماری بھی گردن اللہ کی راہ میں کٹے اور ہم سبک دوش ہو جائیں, کندھے ہمارے ہلکے ہو جائے کہ سر اس سری کا وزن اس کے اوپر نہ رہے. تو منہم من ینتظر, جیسے حضور کی دعا میں نے آپ کو سنائی پہلے کہ میں بہت چاہتا ہوں, لبدت اور اقتلا فی سبیل اللہ, سما ہو یا سما اقتلا, سما ہو یا سما اقتلا. البتہ اب نوٹ کیجئے, یہ ہے اجتماعی طور پر کلائمیکس کے جو اہل ایمان کی آزمائش کی, جیسے میں نے کہا تھا حضور کے لیے کلائمیکس یوم طائف, اجتماعی طور پر کلائمیکس احزاب. ایک بالکل معجزانہ طریقے پر احزاب سے نجات مل گئی, فتح تو نہیں کہہ رہے, جنگ کی نوبت ہی نہیں آئی, ایسی تیز آندھی آئی کہ وہ جو کفار کے 12,000 کا لشکر جو ہے, ان کے جو کیمپ تھے ان میں جو دیگیں چڑھی ہوئی تھی کھانے کی اور چولہے جل رہے تھے, وہ سب دیگیں گر گئیں, آگ لگ گئی, خیمے جل گئے, اور بھاگے پھر وہاں سے وہ سب کے سب. اور یہ کہ وہاں پر جنگ کی صرف مبارزت ہوئی ہے, ایک دو کا کوئی آیا ہے, جیسے عمر ابن عبد ورد, یہ بہت بڑا پہلوان تھا, 90 سے اوپر اس کی عمر تھی, لیکن کوئی پورے عرب میں اس کا مقابلہ کرنے کی تاب نہیں لا سکتا تھا. وہ آیا ہے ادھر سے, اس نے اپنے گھوڑے کو ایڑ دی ہے اور پوری خندق کو ایک چھلانگ کے اندر آ گیا. اس نے کہا, آؤ مسلمانوں, کو ہے تمہیں مقابلہ کرنے والا میرا. کچھ دیر تو سکوت سا رہا, پھر حضرت علی میدان میں نکلے. وہ ہنسا, حضرت علی چونکہ پستا قد تھے, آپ کا قد لمبا نہیں تھا, یہ آیا اسے چھوکرا آیا میرے مقابلے میں, ایک دوسرے سے تعارف, تو کون ہو؟ اس کے بعد اس نے کہا, دیکھو بیٹے نوجوان, میرا قاعدہ یہ رہا ہے کہ میں کسی کو بھی قتل کرنے سے پہلے
اس یہ تین باتیں جو ہے کہتا ہوں کہ تم آرزو پیش کرو، ایک ضرور میں مان لوں گا، تمہاری آرزو کیا ہے؟ فرمایا ایمان لے آؤ. نہیں نہیں نہیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. دوسری بولو تم اس جنگ سے واپس چلے جاؤ. نہیں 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 ہوگا. تیسری بولو آؤ میرے مقابلے میں. حضرت علی کہتے ہیں آؤ. اب تیسری یہ ہے کہ آؤ مقابلے. ہنسا، ٹھٹا لگا، اچھا میں نہیں سمجھتا تھا کہ عرب میں کوئی شخص مجھ سے بھی جنگ کرنے کی خواہش کر سکتا ہے. حضرت علی نے مقابلہ ہوا، حضرت علی نے قتل کیا اسے. تو اس طریقے سے کچھ مقابلے ہوئے ہیں پرسن ٹو پرسن، جنگ کی نوبت نہیں آئی. اور اس میں کچھ اور بھی تفاصیل ہے، تفاصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے، لیکن جو اصل بات سمجھنے کی ہے وہ کیا ہے کہ یہ مسلمانوں کے لیے اب ٹرننگ پوائنٹ تھا، اس لیے کہ اسی زمانے میں سورہ صف نازل ہوئی ہے جس میں وہ آیت آ گئی وَأُخْرَى تُحِبُّونَهَا نَصْرٌ مِّنَ اللَّهِ وَفَتْحٌ قَرِيبٌ. اب تم کوالیفائی کر چکے ہو مسلمانوں، تم نے اجتماعی حیثیت سے اس آخری جو آزمائش ہے اس کے اندر کامیابی حاصل کر کے اب اللہ کی طرف سے نصرت آئے گی اور فتح اب دور نہیں ہے، فتح قریب ہے. اور یہی بات حضور نے فرما دی تھی لَن تَغْزُوكُمْ قُرَيْش بَعْدَ عَامِكُمْ هَذَا. مسلمانوں اب اس سال کے بعد قریش کبھی تم پر چڑھائی کر کے نہیں آ سکتے تھے. دے آر گون ناؤ. ان کی قوت آخری جو تھی وہ انہوں نے زور لگا لیا. وَلَكِنَّكُمْ تَغْزُونَهُمْ. ہاں اب جو آزمائش، اب جو ہے پیش قدمی تمہاری طرف سے ہوگی. یہ پیش قدمی ہے جس کا نام ہے صلح حدیبیہ. اگلے سال حضور نے اعلان کیا، خواب دیکھا. آپ نے خواب دیکھا کہ ہم عمرہ کر رہے ہیں. آپ نے مسلمانوں میں اعلان کر دیا تیاری کرو، ہم عمرہ کرنے جائیں گے. اب عمرہ کرنے کا مطلب کیا تھا کہ قریش کے منہ میں جا رہے ہیں، شیر کے منہ میں، قریش کی شیر کی کچھار میں جا رہے ہیں. 1400 یا 1800 افراد حضور کے ساتھ چلے، قربانی کے جانور ساتھ تھے. حدیبیہ میں جا کر آپ نے ڈیرے ڈال دیے. قریش نے کہا کسی صورت مر جائیں گے، داخل نہیں ہونے دیں گے محمد ان کے لوگوں کو مکے میں، نتھنگ ڈوئنگ، قتل کریں گے ان سب کو. وہاں یہ غصہ چل رہا ہے، تیاری ہو رہی ہے، یہ نہتے ہیں، احرام باندھا ہوا ہے، تلواریں نیام میں ہیں. احرام کی حالت میں ظاہر بات ہے کہ معاملہ ہی اور ہے. پرووک کرنے کی کوشش کی کہ مسلمان کسی طرح جنگ کا آغاز کر دیں، لیکن نہیں، مسلمانوں نے برداشت کیا. خالد بن ولید نے آ کر ایک دو کو دھکے سے دیے کہ جوابی کاروائی کرے، صحیح ہے پھر میں ان کی خبر لوں. نہیں کی، کوئی جوابی کاروائی نہیں. حضور نے حضرت عثمان کو بھیج دیا رضی اللہ تعالی عنہ. پہلے کچھ اور صحابہ سے کہا کہ تم جاؤ وہاں پر اور قریش سے کہو کہ ہم جنگ کے لیے نہیں آئے ہیں، ہماری کوئی نیت تو جنگ کی نہیں ہے، لڑائی کی نہیں ہے، ہم عمرے کے لیے آئے ہیں. اور عرب کا پرانا جو دستور ہے وہ یہ ہے کہ کبھی بھی جو حرم کا زائر ہو، حرم میں آئے، وہ عمرے یا حج کے لیے اس کو کوئی روکا نہیں کرتا. تمہاری قبائلی ریت یہ ہے، کیوں روک رہے ہو ہمیں؟ تمہارا حضرت عمر سے کہا گیا، آپ نے معذرت کر لی کہ میرا تو وہاں کوئی جاننے والا، کوئی سپورٹر ہے نہیں. حضرت عثمان کے چونکہ قبیلہ بڑا تھا بنو میہ کے، اس کا تعلق تھا، حضور نے حضرت عثمان کو بھیج دیا. وہاں انہوں نے حضرت عثمان کو روک لیا. عثمان کرو عمرہ. نہیں، میں نہیں کر سکتا عمرہ، جب تک حضور عمرہ نہیں کریں گے میں نہیں کر سکتا. وہ جو ذرا دو تین دن لگ گئے عثمان نہیں آئے تو خبر اڑ گئی کہ شاید قتل کر دیے گئے، شہید کر دیے گئے. اب آپ نے بیعت لی ہے جس کا نام ہے یہ تاریخ کی عظیم بیعت، بیعت علی الموت. آؤ مسلمان، وہ ایک ایک آدمی آئے اور میرے ہاتھ پر بیعت کرے، یہاں سے پیچھے پیٹھ نہیں دکھائیں گے، مر جائیں گے، بیعت علی الموت، اور عثمان کے خون کا قصاص لے کر رہیں گے. یہ ہے بیعت رضوان، جس کو کہ قرآن مجید میں سورہ فتح میں تفصیل سے ذکر ہے. لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ. ایک درخت کے نیچے حضور بیٹھ گئے سائے میں اور ایک ایک کر کے آئے اور 1400 یا 1600 افراد نے بیعت کی. کچھ لوگ درمیان میں کچھ کر رہے تھے، کچھ آمد و رفت کر رہے تھے. مغیرہ ابن شعبہ ایک بزرگ آدمی تھے، یہ تھے طائف کے. انہوں نے قریش سے جا کر کہا کہ کس سے تم لڑنا چاہ رہے ہو؟ میں تو دیکھ کر آیا ہوں.
میں قیصر و کسریٰ کے درباروں میں آیا ہوں, ان کی عزت میں نے نہیں دیکھی جتنی محمد کے ساتھی ان کی عزت کرتے ہیں, ان کا وضو کا پانی زمین پر گرنے نہیں دیتے, ہاتھ میں لیتے ہیں ملتے ہیں. وہ عقیدت, وہ محبت, وہ تعظیم, یہ دیوانے, یہ تم ختم کر سکو گے انہیں؟ بہرحال دونوں طرف سے انہوں نے کچھ جو ہے وہ میلٹ کروائی آئس, اور پھر اچھا طے کرتے ہیں, معاہدہ کر لیتے ہیں. سہیل بن عمر میں نے کہا تھا, یہ بھی ان میں سے ایک شخص تھا جس نے کہ جس سے حضور نے کہا تھا کہ تم اگر مجھے اپنی امان میں لے لو تو میں مکے میں داخل ہو جاؤں, طائف سے واپسی کر پائے. یہ سہیل بن عمر جو ہے بڑا خطیب تھا, ان کا نیگوشیٹر کے طور پر آیا, طے کیا کیا, یہ مسلمانوں کے لیے اہانت آمیز شرائط تھی. پہلی بات یہ ہے کہ واپس چلے جاؤ, یہی احرام کھول دو, یہی قربانیاں دے دو, مکے نہیں جاؤ گے, گو بیک, لیکن اگلے سال ہم تمہیں عمرے کی اجازت دیں گے, آؤ 3 دن کے لیے ہم مکہ خالی کر دیں گے, ہم پہاڑوں پر چڑھ جائیں گے, مکے کے چاروں طرف پہاڑ ہے, تم اپنے آرام سے امن سے تم کر سکو گے عمرہ, لیکن اب واپس جانا ہے. نمبر 2 یہ کہ ہمارے مابین 10 سال کے لیے معاہدہ امن, ہم جنگ نہیں کریں گے ایک دوسرے کے ساتھ, اور اس میں قریش کے حلیف فلاں فلاں قبیلے ہیں اور مسلمانوں کے حلیف فلاں فلاں قبیلے ہیں. نمبر 3 یہ کہ اگر کوئی مکے سے کوئی آدمی گیا مدینے تو تمہیں واپس دینا ہوگا, اور مدینے سے کوئی آ گیا ہمارے پاس واپس تو ہم واپس نہیں کریں گے. یہ شرائط, مسلمانوں کا خون کھول رہا ہے, مسودہ لکھا گیا, حضور نے ڈکٹیٹ کیا, محمد الرسول اللہ اور قریش کے درمیان یہ معاہدہ, اس نے اعتراض کیا, دیکھو نہیں, اگر ہم اللہ کا رسول مانتے تو لڑتے کیوں تم سے, ہم تو نہیں مانتے تمہیں اللہ کا رسول, لکھو یہ معاہدہ ہے محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب کا قریش کے ساتھ. حضور نے فرمایا علی مٹا دو, حضور تو پڑھے لکھے نہیں تھے, کہاں لکھا ہوا میرے نام کے ساتھ رسول اللہ, مٹا دو. حضور یہ کام میں نہیں کر سکتا, آپ کے نام کے ساتھ رسول اللہ مٹا دوں, اچھا مجھے بتاؤ کہاں ہے, آپ نے اپنے انگوٹھے سے مٹائے, لکھا گیا محمد ابن عبداللہ. اب یہ ساری چیزیں اسی دوران, اب یہ جو مسلمانوں کا خون کھول رہا تھا حضرت عمر سے ضبط نہیں ہو سکا, ذرا اونچی آواز میں گستاخی کیسے انداز میں, یا رسول اللہ کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ ہاں ہم حق پر ہیں. کیا آپ اللہ کے رسول نہیں ہیں؟ ہاں میں اللہ کے رسول. یہ بے حد کیوں کر رہے ہیں دب کر؟ آپ نے مسکرا کر کہا عمر میں وہی کر رہا ہوں جس کا مجھے اللہ نے حکم دیا. خاموش, اب بات ختم, نو آرگیومنٹ. لیکن خون جو کھول رہا تھا اس کا اندازہ اس سے آپ کیجئے. بلکہ ایک واقعہ میں بیان کر دوں کہ ابھی دستخط ہوئے دونوں کے, اتنی دیر میں ابو جندل, اسی سہیل ابن عمر کا بیٹا جسے اس نے وہاں وہ ایمان لے آیا ہوا تھا, اسے لوہے کی زنجیروں میں باندھا ہوا تھا گھر کے اندر, اسے جب معلوم ہو گیا محمد تو قریب آئے ہوئے, حدیبیہ میں چند میل کا فاصلہ ہے, جیسے تیسے انہوں نے اپنی زنجیر توڑوائی, کوئی کسی کی خوشامد کی ہوگی, ماں کی ہو, کسی کی ہو, کھول دو مجھے علم اللہ عالم, اور وہ اپنی انہیں بیڑیوں سے, بیڑیاں نہیں کاٹی جا سکے, بیڑیاں ہاتھ میں لیے ہوئے, بیڑیوں کی زنجیریں لے کے بھاگتے ہوئے آئے حدیبیہ, رسول اللہ کے قدموں میں گرے. سہیل نے کہا محمد معاہدہ ہو چکا ہے, واپس کرو اس کو. حضور نے کہا ابو جندل تم جاؤ. وہ رو رہا ہے, فریاد کر مسلمانوں مجھے پھر بھیڑیوں کے حوالے کر رہے ہو. حضور نے کہا بیٹے دیکھو ہم معاہدہ کر چکے ہیں, ہمارے ہاتھ بند چکے ہیں, معاہدہ ہو گیا. تو مسلمانوں کے دل اتنے زخمی تھے. اس کے بعد حضور نے کہا اٹھو اب احرام کھول دو اور قربانیاں دے دو اللہ کی راہ. کوئی نہیں اٹھا. یہ عجیب مقام ہے تاریخ کا, سیرت کا, کوئی ایک آدمی نہیں اٹھا, ابو بکر بھی نہیں اٹھے. میں تو حیران ہوں جو ہمیشہ سائے کی طرح ساتھ رہا ہے, یا تو وہ یوم طائف میں نظر نہیں آ رہا ہے یا یہاں پر نظر آ رہا ہے, کہ وہ بھی نہیں اٹھے, کوئی ایک آدمی بھی نہیں اٹھا.
پھر کہا تین دفعہ کہ کوئی نہیں اٹھا. اب آپ اپنے خیمے میں گئے, حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ساتھ تھی, حضور ہر سفر میں کسی نہ کسی زوجہ محترمہ کو ساتھ رکھتے تھے. وہاں جا کر کہا میں نے تین دفعہ کہا ہے مسلمانوں سے کہ اٹھو, احرام کھول دو, حجامتیں کرا لو اور قربانیاں دے دو, کوئی نہیں اٹھ رہا. انہوں نے کہا حضور آپ کسی سے کچھ نہ کہیے, جائیے آپ اپنا احرام کھول دیجئے اور قربانی دے دیجئے. آپ آئے بار سب کے سب کھڑے ہوئے. میں اس کی یہ تعویل کرتا ہوں کہ وہ کچھ حالت منتظرہ کی کیفیت میں, گو مگو میں, یہ حضور ہمارا امتحان تو نہیں لے رہے کہیں, ہماری دینی حمیت کا امتحان تو نہیں لے رہے کہیں, اس لیے نہیں اٹھے, ورنہ حضور کے حکم عدولی ناممکن. حضور کے حکم پر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے اور آپ کے حکم کی عدولی کریں, ناممکن. بہرحال اس کو کہا ہے قرآن نے انا فتحنا لك فتحا مبینا, اے محمد ہم نے آپ کو فتح مبین عطا کی. اس فتح مبین کو کس اعتبار سے میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں؟ اصل میں 10 سال کا جب معاہدہ ہو گیا, آپ یکسو ہو گئے اور ہر طرف آپ کے تبلیغی مہم میں اب تیزی کے ساتھ قبائل کے اندر اب دعوت, اور دوسرے جب قریش سے یہ معاہدہ ہو گیا اب آپ نے یہودیوں پر حملہ کیا. خیبر اور اس کے آس پاس کی بستیاں تھیں, بہت بڑے گڑھ تھے, بڑے مضبوط قلعے تھے, وہاں پر پھر آپ نے حملہ کیا ہے. اور اس کا بھی سورہ وطن میں اللہ تعالیٰ نے وعدہ کر لیا تھا کہ یہ فتح مبین تو ہم نے تمہیں فتح حبیبیہ کی شکل میں دے دی ہے, ابھی اور فتح ہم آپ کو دینے والے. اچھا فتح کیوں کہا گیا یہ بھی سمجھ لیجئے اس فلسفہ انقلاب کے اعتبار سے. جب کبھی آپ مصالحت کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ آپ نے اپنے مد مقابل کی حیثیت تسلیم کر لی. جنگ ہوتی ہے تو آپ اسے بات ہی نہیں کرنا چاہتے. کتنے طویل عرصے تک عربوں نے کبھی بھی یہودیوں کے ساتھ کہیں ایک میز پر بیٹھنا تو دور رہا, ایک کمرے میں بیٹھنا قبول نہیں کیا. ہم انہیں اکنالج نہیں کرتے, بات اس سے کی جاتی ہے جسے تسلیم کیا گیا ہو. اب وہ تسلیم کرنے پر ایک ایک کر کے مجبور ہوئے. ممالک فلسطینی بیچارے ابھی ہیں جو لڑ رہے ہیں حماس والے, نہ مصر نے تسلیم کیا, اور انہوں نے تسلیم کیا, شام نے تسلیم کیا, تسلیم کر لیا, ترکی نے تسلیم کیا, ایران نے تسلیم کیا, اور شمالی افریقہ کے ممالک نے تسلیم کیا. بہرحال یہ فتح تھی کہ قریش نے, جو کہ جزیرہ نمایاں عرب کی سب سے بڑی طاقت ہے, انہوں نے اب ناؤ they have accepted and reconciled that Muhammad is a power to reckon with. اب وہ ایک طاقت ہے, یہ ہے فتح. انا فتحنا لك فتحا مبینا. اس کے بعد اب یوں سمجھ لیجئے, صلح حدیبیہ سے حضور کی دعوت اب دو حصوں میں بٹ گئی. ایک لائن ہے کمپلیشن آف دی اسلامک ریولیوشن within the Arab. دوسری دعوت ہے بیرون ملک انقلابی جد و جہد کا آغاز. آپ صرف عرب کے لیے آئے ہوتے تھے تو یوں کیا ہوا, اگلے سال غزوہ خیبر ہوا فتح ہو گیا, اگلے سال 1908 میں مکہ فتح ہو گیا, اس کے بعد حنین فتح ہو گیا, 1909 میں آپ نے وہ اس کا بیان ذکر بعد میں کروں گا, 1910 میں حجۃ الوداع ہو گیا, 1.25 لاکھ کا مجمع, 1.25 لاکھ اس وقت پوری آبادی کتنی ہوگی عرب کی, میں تو نہیں سمجھتا کہ 1000000 سے زیادہ ہو, 1.25 لاکھ کا مجمع. اور اس میں آپ نے اپنے فنشنگ ٹچز دیے اپنی تعلیمات کو, خطبہ حجۃ الوداع انتہائی, اور اس میں کیا کہا آخر میں, سوال کیا الا حل بلغتو, لوگوں میں نے پہنچا دیا کہ نہیں, اور جواب ملا انا نشہد انک قد بلغت الرسالت وادیت الامانت ونصحت الامت وکشفت الغمت. جی حضور ہم گواہ ہیں, آپ نے رسالت کا حق ادا کر دیا,
آپ نے امانت کا حق ادا کر دیا, قرآن آپ کے پاس آیا تھا, یہ جو امانت تھی آپ کے پاس, ہمارے لیے نازل کیا تھا اللہ نے آپ کے ذریعے, آپ نے امت کا حق نصیحت, حق خیر خائی ادا کر دیا, آپ نے گمراہی کے اندھیاروں کے پردے چاک کر دیے. تین دفعہ سوال, تین دفعہ جواب. الا بلغتو انا نشهد انك قد بلغت رسالته واديت الامانه ورسعت الامه وكشفت الامه. اب کیا فرمایا؟ آپ نے پہلے اشارہ کیا آسمان کی طرف, لوگوں کی طرف, اللہم اشہد, اے اللہ تو بھی گواہ رہے, یہ مان رہے ہیں, میں نے اپنا فریضہ رسالت ادا کر دیا, میں نے تبلیغ کا حق ادا کر دیا. اے اللہ جو تو نے کہا تھا, یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ, اے رسول جو قرآن تم پر نازل کیا جائے پہنچا دو اس کو, اور اگر اس میں اندر کمی رہی تو رسالت کا حق ادا نہیں ہوگا. اے اللہ یہ مان رہے, میں نے پہنچا دیا. اور پھر وہ اب جو یہاں ہیں ان کا فرض ہے کہ ان کو پہنچائیں جو یہاں نہیں ہیں, اور جو یہاں نہیں ہیں وہ سب بھی آگئے جو اس وقت دنیا میں تھے, اور وہ بھی آگئے جو قیامت تک آنے والے ہیں. ان میں سے ایک ایک شخص کو قرآن پہنچانا اس امت کی ذمہ داری ہے. فَلْيُبَلِّغِ شَاهِدُ الْغَائِبَةِ, اور اس میں یہاں تک وصف دی ہے کہ بلغوا عنی ولو آیتن, پہنچاؤ میری جانب سے ایک ہی آیت پہنچاؤ. یہ ایک لنک ہوا, سن 6 میں صلح حدیبیہ, سن 7 میں فتح خیبر, سن 8 میں فتح مکہ, سن 9 میں اعلان کر دیا گیا کہ اب مشرکین کے ساتھ کوئی معاہدہ نہیں ہوگا, سارے معاہدے یا تو اپنی مدت تک پہنچ کر ختم ہو جائیں گے, رینیو نہیں ہوں گے, اور یا یہ ہے کہ اگر مدت کوئی طے نہیں ہے تو 4 مہینے کے بعد ختم ہو جائیں گے. اب کوئی معاہدہ مشرکین کے لیے, اور 4 مہینے کی مہلت ہے. مشرکین مکہ, مشرکین عرب, بنی اسماعیل یا ایمان لے آئے یا قتل عام کر دیا جائے گا. یہ سن 9 میں ہوا ہے. 6 آیتیں سورہ توبہ کی ابتدائی نازل ہوئی ہیں. حضور جو حج کا قافلہ ہے بھیج چکے تھے, روانہ فرما چکے تھے حضرت ابوبکر کی سرکردگی اور امارت میں, پھر یہ آیتیں نازل ہوئی. برات من اللہ ورسولہ, اعلان برات ہے اب, اللہ اور اس کے رسول کا کوئی معاہدہ مشرکین کے ساتھ نہیں. حضرت علی کو بھیجا جا کر پیچھے, انہوں نے جا کر, اس لیے جب پہنچے ہیں وہاں جہاں قافلہ ٹھہرا ہوا تھا, حضرت ابوبکر نے پہلا سوال یہ کیا, یہ میں نے اہم بات بتا رہا ہوں, امیرون اور مامورون, علی حضور نے تمہیں امیر بنا کر بھیجا ہے یا مامور؟ اگر مجھے معذول کر کے تمہیں امیر بنایا ہے تو میں ادھر بیٹھتا ہوں, تم ادھر آؤ, اور اگر مامور کی تو ٹھیک ہے. حضرت علی نے فرمایا مامور, مجھے مامور بنا کر بھیجا ہے. ہاں یہ اعلان جو ہے, یہ 6 آیتیں سورہ توبہ کی ابتدا, یہ میں حج کے موقع پہ حضور کے ذاتی نمائندے کی حیثیت سے, کیونکہ عرب قریبی رشتہ دار کی طرف کے بغیر کسی بڑے آدمی کی کسی بات کو مانگتے نہیں تھے, تو چچا داد بھائی تو تھے حضرت علی تھے, داماد بھی تھے حضرت علی تھے, تو وہ اب حج کے اس مجمع میں وہ آیتیں پڑھ کے سنا دی, برات من اللہ ورسولہ الی الذین عاہدتم من المشرکین. تو یہ ایک لائن ہوئی جس سے کہ جزیرہ نما عرب میں جا الحق و زہق الباطل ان الباطل کان زہوقا. دوسری لائن کیا ہوئی, اہم نقطہ ہے, بس اس کے بعد میں تقریر ختم کروں گا. اب آپ نے دعوتی خطوط لکھے بادشاہوں کے نام, کیونکہ عرب سے فارغ ہو رہے, اللہ نے سبق دے دی, اتنا انا فتحنا لکا فتح مبینہ. اب آپ نے خط لکھا خسرو پرویز والی ایران, ہرقل مقوقس مصر, نجاشی حبشہ, منذر بن صابی بحرین, حوضہ بن علی یمامہ, جعفر شاہ عمان, حارث ابن ابی شمر غسانی حاکم دمشق, حارث ابن عمیر ازدی حاکم بصرہ. آپ نے خطوط بھیجے, میں اللہ کے رسول ہوں, ایمان لاؤ, اسلم تسلم ہو اور بے تصدیق کرو, دین میں داخل ہو جاؤ. یہاں اب ایک فلسفہ انقلاب کی بات سمجھ لیجیے, حضور نے یہ خطوط پہلے ہی دن کیوں نہیں بھیج دیے مکے سے؟ خط لکھنے میں کیا خرچ آتا تھا, اور اس وقت تو حضور کے پاس دولت بھی تھی بہت,
حضرت عائشہ، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو انہوں نے بالکل آپ کے ڈسپوزل پر ڈال دی تھی۔ یہاں فرق سمجھ لیجئے، ایک انقلابی تحریک اور ایک تبلیغی تحریک۔ تبلیغی تحریک پھیلتی ہے پہلے دن سے ہی زمین پر، جیسے خربوزے کی بیل پھیلتی چلی جائے گی، پھیلتی چلی جائے گی، پھیلتی چلی جائے گی، اوپر اٹھے گی نہیں، اس نے اس کی فطرت میں نہیں ہے۔ خربوزہ ہو، ککڑی ہو، کچھ اور ہو، اور آم کا درخت دو پتیاں نکلے گی تو اوپر تو رخ ہوگا۔ قدر نخرج شطہ فعدرہ فاستغنض فاستوى علی سوقہ، اپنے نال پر کھڑا ہو گیا پودا، اب سال ہر سال لے کر وہ جوان ہوا، اب اس میں پھل لگ رہا ہے، اب وہ پھیلے گا۔ جب اوپر سے پھیلتا ہے، سایہ بھی دیتا ہے، پھل بھی دیتا ہے۔ حضور نے 10 برس تک مکے سے باہر قدم نہیں نکالا، وہیں کام کیا، وہیں کام کیا، وہیں کام کیا۔ کوئی تبلیغی جماعت نہیں بھیجی، کوئی وفد مبلغین کا نہیں بھیجا، کوئی کسی کو خط نہیں لکھا۔ بھائی اپنے گھر میں اگر کچھ نہیں کر سکے تو باہر کیا کر رہے ہو تم؟ فزیشن ہیل تھائی سیلف۔ ہاں، مدینے میں آنے کے بعد آپ نے عرب کے اندر اندر، وہاں بھی آپ نے کبھی کوئی تبلیغی جماعت نہیں بھیجی، نوٹ کر لیجئے۔ یہ کیا ہوتا تھا کہ کچھ قبیلوں والے کہتے ہیں آپ، اب آپ کی بات پھیل گئی، شورا ہو گیا، آپ اپنا کوئی آدمی بھیجئے جو ہمیں بتائے آپ کا دین کیا ہے۔ تب آپ بھیجتے تھے اصحاب صفہ میں سے، اور ان میں سے دو واقعات بڑے ہی دل دوز ہوئے ہیں۔ 70 صحابہ کو انہوں نے شہید کیا، بلایا تھا تبلیغ کے لیے، تعلیم کے لیے، بیر معونہ کا واقعہ، جس کے بعد حضور نے پھر لعنت کی ہے، اور جو دعا ہوتی ہے فجر میں مانگی جاتی ہے، جو دعا جو نازلہ قنوت نازلہ، وہ اسی موقع پر، اے اللہ ان کے گھروں کے اوپر پتھراؤ کر، اے اللہ ان کو تباہ و برباد کر دے، یہ ساری دعا اس میں ہے کہ نہیں ہے؟ بلایا دعوت دے کر، محمد اپنے آدمی بھیجو، بڑے پھیلے ہوئے قبیلے تھے کہ یہ وہاں جا کر آپ کے دین کی تعلیم دیں، ہم جاننا چاہتے ہیں، اور سب کو شہید کر دیا۔ ایک آدمی لاشوں میں پڑا ہوا زخمی بچا ہے، اس نے باہر آ کر اطلاع دی حضور کو کہ وہ سب کے سب شہید کر دیا۔ جو صدمہ آپ کو ہوا اس کا آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ لیکن یہ کہ آپ نے کوئی تبلیغی جماعت نہیں بھیجی۔ دیکھیے، ایک مشنری ورک ہے عیسائیوں کا، پھیلتا گیا، پھیلتا گیا، پھیلتا گیا، پھیلتا، ان کے سامنے کوئی نظام قائم کرنا تھا ہی نہیں۔ اسی طرح ہمارے تبلیغی بھائی ہیں، پھیل کتنے رہے ہیں، پوری دنیا میں پھیلے ہوئے، لاکھوں کی تعداد میں پھیلے ہوئے، لیکن کسی ایک گاؤں میں بھی وہ نظام تو قائم نہیں ہوا۔ کم بیش 80 برس ہو رہے کو آ رہے، 70 تو ہو ہی چکے، ایک گاؤں میں وہ دین قائم نہیں ہوا۔ یہ تبلیغی انداز ہوتا ہے، پھیل رہا ہے، پھیل رہا ہے، پھیل رہا ہے، مشنری اور ہمارے تبلیغی بھائی۔ انقلابی کیا ہوتا ہے؟ بولشویکس اینڈ مانشویکس نے رشیا کے اندر پہلے انقلاب برپا کیا، پھر انقلاب پھیلتا ہے بعد میں۔ پہلے انقلاب ایک ملک میں آتا ہے، پھر وہ حکومت کی سطح پر پھیلتا ہے۔ رشیا کا انقلاب 1917 کا، پورا ایسٹرن یورپ جو ہے اس کے اندر پھر آ گیا، چائنا آ گیا، لیٹن امریکہ آ گیا، کہاں کیرلا، کہاں بنگال، وہاں پر کمیونسٹ کی حکومت قائم ہو گئی۔ لیکن یہ کہ اس سے پہلے انہوں نے اپنے آپ کو، وہ اپنے ملک کے اندر نقاب قائم کیا۔ حضور کا طریقہ انقلابی تھا۔ جب عرب میں اطلاع کی تکمیل ہو گئی، انا فتحنا لک فتحا مبینا، اب آپ نے خطوط بھیجے۔ ان میں سے ایک شخص نے، جو شرحبیل بن عمرو غسانی تھا، جو قیصر کی جانب سے بلقا کا گورنر تھا، اس نے حضور کو جو گئے تھے ایلچی، ان کو قتل کر دیا۔ یہ جگہ وجہ بن گئی کہ پھر غزوہ موتا حضور نے 3000 آدمیوں کا لشکر تیار کر کے بھیجا، مقابلہ وہاں ہو گیا 1,00,000 سے۔ اب میں تفصیل میں نہیں جا سکتا، صحابہ نے مشورہ کیا کہ ہم یہاں مقابلہ کریں یا نہ کریں، یہ تو بڑا، 3,000 1,00,000، اور 1,00,000 اور قیصر ذرا سے فاصلے پر یروشلم میں 1,00,000 لشکر اور لے کر موجود تھا، تو گویا کہ 2,00,000 سے مقابلہ تھا۔ لیکن سب نے یہ کہا کہ ہمیں تو شہادت چاہیے، شہادت ہے مطلوب و مقصود مؤمن، ہم فتح کے نہیں ہیں۔ وَأُخْرَى تُحِبُّونَهَا نَصْرٌ مِّنَ اللَّهِ وَفَتْحٌ قَرِيبٌ، اللہ تعالیٰ نے جو بات کہی تھی ہمیں سمجھانے کے لیے، تمہارا مطلوب مقصود فتح نہیں ہے، شہادت ہے۔ لہذا وہاں پر وہ جنگ جو ہے، تینوں سپاہ سالار جو ہیں، حضور نے نام لے کر مقرر کر دیا تھا، پہلے زید ابن حارثہ تھے، پھر وہ شہید ہو گئے،
جعفر تیار تھے وہ شہید ہو گئے، پھر عبداللہ ابن رواحہ تھے وہ شہید ہو گئے، پھر حضرت خالد ابن ولید، سیف من سیوف اللہ جو احد کی شکست کا ذمہ دار تھا، جو عارضی شکست ہوئی ہے، اور اس کے بعد اللہ نے حضور نے کہا تھا تم اب اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار بنو گے، جب وہ ایمان لائے تھے فتح مکہ سے قبل تو اپنی تلوار پیش کی تھی حضور، اب آپ کی خدموں میں، اب یہ اللہ کے دین کے لیے ہوگی۔ اس کے بعد حضرت خالد بن ولید کسی بڑے ہی یوں سمجھیے اسٹریٹجک انداز میں وہاں سے لشکر کو نکال کر لے آئے۔ اس کے بعد حضور نے اب اعلان کیا اب لشکر جائے گا ہمارا، اور ہر صاحب ایمان پر فرض ہے کہ نکلے، کیونکہ جنگ چھڑ گئی سلطنت روما کے ساتھ، اب برمنہ ہمیں مقابلہ کرنا ہے سلطنت روما، اور اٹ واز دی سپریم پاور آف دی ٹائم، دو سپریم پاورز تھی روما اینڈ ایران، کیونکہ رومیوں کے ایک آدمی نے ہمارے ایلچی کو قتل کیا ہے، اور یہ گویا کہ ڈکلریشن آف وار ہے، ایلچی کا قتل۔ تو آپ نے اعلان کیا، اور یہ پہلی مرتبہ ہوا کہ آپ نے اعلان کیا کہ ہمیں روم سے مقابلے کے لیے جانا ہے تاکہ کوئی دھوکے میں نہ رہے۔ شدید ترین گرمی کا موسم، قحط کا عالم، اب فصل تیار تھی کھجور کی، طے یہ ہے کہ ہر مسلمان کو نکلنا ہے۔ 30,000 کا لشکر لے کر آپ گئے ہیں تبوک، 30,000 دی بگیسٹ آرمی وچ واز کمانڈیڈ بائی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان ہز لائف ٹائم۔ تبوک میں پہنچ گئے سلطنت روما کی سرحد کے اندر، وہاں موجود تھا ہرسل، سامنے نہیں آیا، وہ میں اس باب کو چھوڑ چکا ہوں کہ خطوط پر کیا رد عمل کس کس کا ہوا تھا، یہ باب شوق پیدا ہو جائے تو یہ چیزیں آپ سیرت کی کتابوں میں آپ کو تفصیل سے مل جائیں گی، اور رحیق المختوم میں خاص طور پر مطالعہ کیجیے۔ بہرحال ہرقل پہچان چکا تھا کہ یہ اللہ کے رسول ہیں، اور رسول کا معاملہ یہی ہے کہ چھری خربوزے پر گرے تب بھی خربوزہ کٹے گا، اور خربوزہ چھری پہ گرے تب بھی خربوزہ کٹے گا، نبی کے ساتھ مقابلہ کر کے میں کامیاب نہیں ہو سکتا۔ He didn't come forward. حضور وہاں مقیم رہے، آس پاس کے لوگوں کے ساتھ معاہدے کیے، ان کو حریف بنایا، تو واپس آ گئے۔ پھر لشکر جیش اسامہ تیار تھا، یعنی یوں سمجھیے کہ بین الاقوامی مرحلہ جو تھا اس دین کی اقامت اور دین کے غلبے کا، اس کا بھی آغاز حضور نے بنفس نفیس کر دیا تھا، لہذا جب آپ کا انتقال ہوا ہے جیش اسامہ تیار کھڑا ہوا تھا۔ اس کے بعد بھی میرے نوٹس تو ابھی ہیں، لیکن یہ کہ اب آپ کی ہمت بھی اور میری ہمت بھی جواب دے گئی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک حد تک ہمارا مضمون مکمل ہو گیا ہے۔ اس کے بعد اگر ہوتا یہ، اس کے بعد کیا ہوا، خلافت راشدہ ہوئی، کہاں سے کہاں تک دین پہنچا، دریائے جیہو سے لے کر اور اٹلانٹک اوشن تک۔ پھر ایک بڑا فتنہ ہوا یہودی کا، شروع کیا عبداللہ ابن سبا کا، حضرت عثمان شہید ہوئے، حضرت علی کا سارا دور خلافت خانہ جنگی میں گزر گیا، 100,000 مسلمان ایک دوسرے کی تلواروں اور تیروں سے ختم ہوئے، وہ جو تھمتا نہ تھا کسی سے سیل رواں ہمارا، وہ موشن ٹوٹ گیا اور اسلام کے زوال کا آغاز ہو گیا۔ اگرچہ مسلمانوں کا عروج رہا، لیکن خلافت راشدہ کے خاتمے کے بعد سے گریجولی اسلام کا زوال شروع، زوال اپنی انتہا کو پہنچا ہوا۔ آج پوری دنیا میں ایک انچ نہیں ہے جہاں ہم دکھا سکیں کم اینڈ سی ود یور اون آئز دس از اسلام۔ مسلمان ہے 1.5 بلین ہے، بلکہ ابھی میں نے کہیں پڑھا 1.56 بلین، 1,56,000,000,000 مسلمان ہیں، 30-30 لاکھ حاجی ہوتے ہیں، 30-30 لاکھ عمری ہوتے ہیں، عمرہ کرتے ہیں رمضان میں، 25-25,000 کا یہاں پر شہر آباد ہو جاتا ہے اعتکاف کا۔ مذہب ہے، مذہب ہے، مذہب، دین نام کی شے کہیں نہیں، ایک انچ پر نہیں۔ یہ زوال ہے اسلام کا۔ البتہ اس دور میں مسلمانوں پر دو عروج آئے، دو زوال آئے۔ پہلا عروج عربوں کی زیر قیادت، سلطنت عباسیہ، عظیم ترین دنیا کی سلطنت، لیکن یہ ملوکیت تھی، یہ خلافت نہیں تھی۔ پھر ان کا زوال ہوا ہے، پھر آپ کو معلوم ہے پہلی پٹائی صلیبیوں کے ہاتھوں ہوئی، اور دوسری بہت بڑی پٹائی تاتاریوں کے ہاتھوں ہوئی،
85 لاکھ مسلمان قتل کیے ہیں تاتاریوں نے، پورا خراسان، افغانستان، پورا ایران، پورا عراق، اعلی عراق تہس نہس. پھر دوسرا عروج آیا، ترک اسلام لے آئے. دی سیکنڈ رائز آف دی مسلم امہ واز انڈر دی لیڈرشپ آف دی ترکس. ترکان تیموری، ہندوستان میں جنہیں ہم مغل کہتے ہیں، ترک ہیں یہ. ترکان تیموری، ترکان صفوی ایران میں، ترکان سلجوقی مڈل ایسٹ میں، ترکان عثمانی، او دی گریٹ آٹومان امپائر، پورا مغربی ایشیا، پورا شمالی افریقہ، اور کتنا بڑا رقبہ جو ہے مشرقی یورپ کا ان کے تحت تھا، گریٹسٹ امپائر. پھر ان کا بھی زوال آیا، 400 سال خلافت ان کے پاس رہی، 1924 میں خلافت ختم ہوئی، سلطنت عثمانیہ ختم ہوئی، اور تمام ممالک بکھر گئے، منتشر ہو گئے. بلکنائزیشن کا لفظ آج کل بولا جاتا ہے، یہ ترکی کی ڈس انٹیگریشن کے لیے ہے. بلکان سٹیٹس، یہ ساری کی ساری ترکوں کی تھی، آل دی بلکان سٹیٹس، یہ کوسوو ہو اور یہ چچنیا، یہ کوسوو اور اس سے پہلے بوسنیا، یہ کیا ہے البانیا، یہ سب ترکوں کا علاقہ ہے، ترکوں کی حکومت تھی. اب تاریخ جہاں پر آ کر کھڑی ہو گئی ہے، ایک اپورڈ رائز ہے. اب اسلام کا بھی اب نشرت ثانیہ ہونے والی ہے، اور امت کی نشرت ثالثہ ہونے والی ہے. امت ایک دفعہ عروج اور زوال کے بعد، دوسری مرتبہ عروج اور پھر زوال. تو اب اگر ہوگی تو وہ نشرت ثالثہ ہوگی، اور ہونی ہے، اور دین کی نشرت ثانیہ ہوگی. دین اس زوال کے بعد سے لے کر آج تک جہاں پہنچا ہے، اب دنیا میں پھر دین آئے گا. لیکن اس کے لیے آپ میری کتاب خلافت کی حقیقت اور اس کے عصر حاضر میں اس کے کیا خد و خال ہوں گے، اس کا نظام کیا ہوگا. ہم نے پہلے دن جب یہاں پر لیکچر شروع ہوئے تھے، نوید خلافت کتاب چاہ آپ کو تقسیم کیا تھا. وہ خلافت آ رہی ہے، لیکن آئے گی کیسے؟ آئے گی محنت سے، مشقت سے، جد و جہد سے، کوشش سے، قربانیوں سے، جان اور مال کو قربان کرنے سے آئے گی، دعائیں کرنے سے نہیں آئے گی، محض تبلیغ کرنے سے نہیں آئے گی، محض علمی کام کرنے سے نہیں آئے گی. سیاست کی طرف سے تو آنے کا امکان ہی نہیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. الیکشن کے ذریعے سے نہیں آئے گی. اس کے لیے آپ کو میتھڈالوجی سیرت محمدی سے لینی ہوگی صلی اللہ علیہ وسلم. یہی وجہ میں بار بار کہتا ہوں، میری کتاب پڑھیے، منہج انقلاب نبوی سمجھیے وہ کیا تھا، وہ فلسفہ کیا تھا. بار بار میں آپ کو ٹوک کر روک کر بتا، یہاں یہ فلسفہ ہے، یہاں یہ فلسفہ ہے. جنگوں کا آغاز کیا، کیوں کیا، کیا سبب تھا؟ یہ آئسولیشن، پولیٹیکل آئسولیشن آف قریش، اینڈ اکنامک بلاکیٹ آف مکہ. ان چیزوں کو سمجھیے اس انداز سے. اس انقلابی عمل، جذبہ بہت ہے، جذبے کی کمی نہیں ہے. عمل کا راستہ دیکھیے، آگے آئیے، آگے بڑھیے. میتھڈالوجی لینی پڑے گی سیرت محمدی سے صلی اللہ علیہ وسلم، نہ صرف وعد و نصیحت سے، نہ صرف تبلیغ سے، نہ الیکشن سے، اور نہ یہ جو ہو رہا ہے اس وقت جو جہاد ہو رہا ہے. جماعت بنی نہیں، تربیت ہوئی نہیں، یہ تو رد عمل ہے. امریکہ نے جو ظلم کیا اس کے خلاف رد عمل ہے، رد عمل ہو رہا ہے. کوئی جسٹیفیکیشن ہے تو رد عمل کا ہے. جب ڈرون ان کے آتے ہیں اور ان کے لوگوں کو مارتے ہیں، ایک آدمی پکڑا جاتا ہے وہ کہ جو مطلوب ہے، باقی 15-20 جو مرتے ہو کون ہیں؟ ایک مدرسے میں جب حملہ کیا تھا، میزائل مارا تھا، 80 بچے جو مارے گئے تھے، ان کے جو ہے کوئی بھائی بند، کوئی چچا باپ ہے کہ نہیں ہے؟ ان میں غصہ آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ وہ پاکستانی فوج کے خلاف لڑیں گے کہ نہیں لڑیں گے؟ کہ تم تو بن گئے مرسنریز امریکہ کے، تم نے امریکہ کی جنگ کو لا کر افغانستان سے پاکستان میں داخل کرا لیا. بہرحال یہ حالات بہت خطرناک ہے، بہت خطرناک ہے، بہت خطرناک ہے. لیکن جب تک سانس تب تک آس. لیکن اس کے لیے ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، یہ طے کرنا میرا جینا مرنا اللہ کے لیے، اللہ کے دین کے لیے. اس کے لیے جماعت تلاش کیجئے. ہم تنظیم اسلامی آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں، اس میں شریک ہوں. ہمارے دست و بازو بنے، ہمارے ساتھی بنے، ہمارا ساتھ دیں، ہمارے ساتھ مل کر کام کریں.
یہ بیس ہمارا اگر براڈ ہوگا, ہم کوئی کسی خودکش بمبار کا ساتھ دینے کو تیار نہیں ہے, یہ کام صحیح نہیں ہے, اس سے یہ کام نہیں ہوگا. غصہ کو تھوڑا سا آپ نکال لیں گے, اللہ اللہ خیر صلی اللہ, اس سے ہوگا کیا, نتیجہ کیا نکلے گا. میں نے تو آپ کو بتایا کہ موسٹ ڈیسائسو معاملہ وہ پیسو ریزسٹنس کا تھا جو 12 سال حکم رہا حضور کا صلی اللہ علیہ وسلم. بہرحال میں اس وقت تفسیر میں نہیں جانا چاہتا. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.